أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. قابل احترام علماء کرام، ذمہ داران، میرے محترم دینی بھائیو اور قابل احترام ماں اور بہنوں، آج تزکیہ نفس کے عنوان کے تحت آج اس دینی مجلس میں ہم سب جمع ہیں. اللہ رب العالمین کی توفیق ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے کہ اس بگاڑ کے دور میں قرآن و سنت کی دعوت، قرآن و سنت کے علم کے حصول اور اس کی اشاعت کے لیے خاص طور سے نوجوانوں میں ایک بیداری دکھائی دیتی ہے. ایسی مجالس کا انعقاد جس میں لوگ گہرائی کے ساتھ دین کا علم سیکھیں، قرآن کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی تشریح اور توضیح اور اس کی باریکیوں کو سمجھیں، یہ ایک بہت ہی ضروری چیز ہے اور اس کا اہتمام ہونا چاہیے. آج تزکیہ نفس کے عنوان سے جو ورکشاپ یا ایک دینی مجلس قائم کی گئی ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں ہم اپنے نفس کو پاک کرنے اور اپنے اندر اعلیٰ اخلاق پیدا کرنے کے اعتبار سے کچھ رہنمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے لیں. کیا اخلاق ہیں، کیا آداب ہیں جن سے ایک مسلمان کو مزین ہونا چاہیے تاکہ دنیا کی زندگی میں وہ کامیاب ہو اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کو اعلیٰ مقام نصیب ہو، وہ جنت میں بسائے جانے لائق بن کر دنیا سے جائے. لہٰذا یہ اوصاف جو حدیث میں آئے ہیں، چاہے وہ عقیدے کے اعتبار سے ہوں یا وہ عبادات کے اعتبار سے ہوں یا وہ زندگی میں لوگوں کے ساتھ سلوک کے اعتبار سے ہوں، ان اصولوں کو، ان اخلاق کو، ان آداب کو اپنانا دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی کا ذریعہ ہے. یہ تقریباً 40 حدیثیں ہیں جن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی مختصر الفاظ میں بہت ساری بڑی باتیں ہیں کہ جن میں اگر ایک آدمی واقعی غور کریں تو ہر ایک حدیث خود ایک درس کا ایک عنوان اور ایک باب ہے. بہت ہی اختصار کے ساتھ، چونکہ وقت ہمارے پاس زیادہ نہیں ہے، لہٰذا ایک ایک حدیث کو اگر ہم اختصار کے ساتھ سمجھیں اور اپنی زندگی میں اس میں بتائی ہوئی بات کو لانے کی کوشش کریں تو اتنی ساری احادیث اگر ہماری زندگی میں آ جائیں، اس کے مطابق ہماری سوچ، ہمارا قول اور ہمارا عمل بن جائے تو دنیا میں ایک بہتر انسان بن کے ہم زندگی گزار سکتے ہیں.
اس تعلق سے سب سے پہلی چیز کہ واقعی عنوان جو تزکیہ نفس ہے اس کا کیا مطلب ہے؟ عربی زبان میں زکاہ کے معنی یا زکا جو لفظ اس کے لیے آتا ہے یہ دو اعتبار سے استعمال ہوتا ہے، ایک پاکیزگی کے اعتبار سے، پیوریفیکیشن جس کو آپ کہیں گے، کلینسنگ جس کو آپ کہیں گے، پاک کرنا، اور دوسرے ترقی کے اعتبار سے، زیادتی کے اعتبار سے، نما یا نمو کے اعتبار سے۔ عربی زبان میں لفظ دو اعتبار سے استعمال ہوتا ہے، ایک تو پاک کرنا اور دوسرے پروان چڑھانا، ترقی دینا، بڑھانا۔ اللہ رب العالمین نے انسان کی کامیابی اسی پر رکھی ہے کہ وہ اپنے نفس کا تزکیہ کرے۔ اگر کوئی سوال پوچھے اور ہمارے ذہن میں سوال پیدا ہو کہ تزکیہ نفس کی اہمیت کیا ہے، تو جواب اس کا یہ ہے کہ تزکیہ نفس کے بغیر کامیابی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، کامیاب ہو گیا وہ انسان جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، اور ناکام و نامراد ہو گیا وہ انسان جس نے اپنے نفس کو تباہ کر دیا، برباد کر دیا، یا گویا کہ زمین میں دبا کے دفن کر دیا، مٹی میں ملایا جس کو آپ کہیں گے۔ دسہ اس اعتبار سے بھی استعمال ہوتا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے کامیابی بتائی تزکیہ نفس پر، اس اعتبار سے اس کی اہمیت سمجھ میں آتی ہے کہ ہماری ہر ایک کی زندگی میں کامیابی کا مدار تزکیہ نفس پر ہے۔ اگر ہم اپنے نفس کا تزکیہ کرتے ہیں ہم کامیاب ہیں، اگر ہم اپنے نفس کو اس کے حال پر چھوڑ دیتے ہیں یقیناً وہ بگاڑ کی طرف جائے گا، اور یہ بگاڑ ہلاکت کی طرف لے جائے گا۔ لہذا ایک انسان جو اپنے نفس کا تزکیہ نہیں کرتا ہے اس کا نفس بگڑتا ہے، اور وہ بگاڑ اس کو بربادی اور ہلاکت کی طرف لے جاتا ہے۔ تو یہ کام کوئی معمولی چیز نہیں ہے، یہ زندگی کا مقصد ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا، قد افلح من زکاہا، کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا۔ لیکن جیسا آپ نے سنا، تزکیہ دو چیزوں کا نام ہے، پاک کرنا، پروان چڑھانا۔ انسان اپنے نفس کو کن چیزوں سے پاک کرے اور کن چیزوں میں ترقی دے؟ کچھ چیزیں ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے جن سے منع کیا ہے، جن کو برا بتلایا ہے، یہ نفس کے عیوب ہیں، حرص، لالچ، یا اسی طرح سے حسد، یا اسی طرح سے بے فکری، غفلت، اس طرح کی کئی بیماریاں ہیں جو جن کا شکار نفس ہو جاتا ہے، راحت طلبی اللہ کے حکموں کو توڑنے تک لے جاتی ہے، اللہ کے فرائض کو چھوڑنے تک لے جاتی ہے، اور لذت پسندی، لذت کی طلب انسان کو حرام چیزوں تک لے جاتی ہے۔ نفس کے یہ عیوب ہیں، نفس کے اندر لذت کی طلب ہے، یہ لذت کی طلب انسان کو ایسی لذتوں تک لے جاتی ہے جو حرام ہیں، اور نفس کے اندر راحت کی طلب ہے، آسانی چاہتا ہے۔ تو یہ جو آسانی کی طلب ہے یہ اس کو اللہ تعالیٰ کے حکموں میں جو تکلیف ہے اس سے بچا کر ان حکموں کو چھوڑنے والا بناتی ہے۔ لہٰذا یہ بیماریاں نفس کی ہیں، اور ایسی کئی بیماریاں ہیں جو قرآن و سنت میں بتائی گئی ہیں۔ ان تمام بیماریوں سے اپنے نفس کو پاک کرنا، اپنے آپ کو پاک کرنا، اپنے دل کو پاک کرنا، ایک کام یہ ہے۔ دوسرا کام یہ ہے کہ کچھ خوبیاں ہیں جو اللہ تعالیٰ نے بتلائی ہیں، اللہ کا خوف، اللہ سے محبت، سخاوت، خیر خواہی، زہد، تقوی، اور اس طرح کی بہت ساری صفات ہیں جو خیر ہیں، جو دنیا اور آخرت میں انسان کے لیے بھلائی اور نجات کا ذریعہ ہے۔ ایک انسان اپنے نفس کو تربیت دے اور یہ اوصاف اپنے اندر پیدا کرے، ان دونوں چیزوں کا نام تزکیہ نفس ہے۔ اپنے آپ کو گندگی، آپ دیکھیے مثال کے طور پر، بچہ ہے، کیچڑ میں کھیل کے لت پت ہو کے آیا، اب ماں کیا کرے گی؟ ماں کے دو کام ہیں، ایک اس کو نہلانا، گندگی سے پاک کرنا، دو
उसके बाद अच्छे ठीक ठाक कपड़े उसको पहनाना, और ज़्यादा उसको करना होगा तो करेगी। ये दो चीज़ें हैं, इसीलिए तज़किया नफ्स के दो पहलू हैं, इसको याद रखें। एक है तख़लिया और दूसरा है तहलिया। तख़लिया क्या है? नफ्स को खाली करना, उसको पाक साफ करना उन औसाफ से जो बुरे हैं, जैसे घर से आप कचरा साफ करके निकालते हैं, तो घर की सफाई का एक हिस्सा ये है कि आप घर से गंदगी कचरा जो भी खराबी है उसको निकाल के फेंक देते हैं। तो घर को गंदगी से खाली करना, अपने दिल को अपने नफ्स को गंदगी से खाली करना, उसको पाक करना। दो, उस घर के अंदर आप उसको अच्छा रंग देते हैं, अच्छा कालीन उसमें रखते हैं, ठीक ठाक उसको करते हैं, उसमें आप खुशबू रखते हैं ताकि वो घर मुजयन हो, वो खूबसूरत बने। तो वो अच्छे औसाफ जो जीनत हैं अपने अंदर पैदा करना। जीनत लिबास से नहीं होती है, वाकई जीनत आदमी का अपना अखलाक है। तो एक इंसान अपने अखलाक को ऐसा बनाए जो उसके लिए जीनत बने, लोगों के सामने नहीं, अल्लाह के लिए, इसलिए कि सारे अखलाक का मकसद अल्लाह को राज़ी करना है। तो नफ्स के एतबार से दो बातें हैं, एक तो उसको अयूब से पाक करना, जिसको आप तख़लिया कह सकते हैं, खाली करना, उसको गंदगी निकाल देना। दूसरा तहलिया उसको कहते हैं, तहलिया तहली से है, यानी जेवर या जीनत इख्तियार करना, अच्छे औसाफ अपने अंदर पैदा करना। ये दोनों चीज़ें जब जमा हो जाती हैं, इसका नाम तज़किया नफ्स है। अपने आप को बातिल अखलाक और औसाफ से पाक करना, और अपने आप को अच्छे और उम्दा और आला औसाफ और अखलाक से मुजयन करना, इन दोनों चीज़ों को अगर आप जमा करते हैं तो इसका नाम तज़किया नफ्स है। और इसकी अहमियत क्या है? इसकी अहमियत ये है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो जिम्मेदारियां दी, उनमें से एक जिम्मेदारी अहले ईमान का तज़किया नफ्स करना भी था। जैसा कि अभी शेख मोहतरम ने आयत पढ़ी थी, उसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इज़ बअथ फीहिम रसूलन मिन अन्फुसिहिम यतलु अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन। अल्लाह ने बहुत बड़ा एहसान किया अहले ईमान पर जब उन्हीं में से एक रसूल उनके दरमियान भेजा, यतलु अलैहिम आयातिही, जो उन्हें अल्लाह की आयतें पढ़ के सुनाता है, अल्लाह की आई हुई भेजी हुई अमानत उनको अदा कर देता है, उन तक पहुँचाता है। नंबर दो, व युज़क्कीहिम, उनका तज़किया करता है, उनको बातिल अखलाक और औसाफ से पाक करता है, और अच्छे औसाफ और अखलाक उनके अंदर लाता है, पैदा करता है, उनकी तरबियत करता है। वह युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है। वह इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी ज़लालिम मुबीन, हालांकि इससे पहले इन लोगों का हाल ये था कि खुली गुमराही में पड़े हुए थे। तो लोगों को गुमराही से निकालने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तीन काम किए, चाहे आप उनको तीन कहें या चार कहें। नंबर एक, तबलीग आयात की, अल्लाह की तरफ से आई हुई अमानत अदा कर देना, कुरान की आयतें, अल्लाह का इल्म जो भी आया पहुंचा देना। नंबर दो, लोगों की तरबियत करना, उनको बेहतर इंसान बनाना। नंबर तीन, उनको एजुकेट करना, अल्लाह की तरफ से जो इल्म आया है सिर्फ पहुंचाना नहीं बल्कि उसको समझाना भी है। व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा अई व युअल्लिमुहुमुल कुरआन वस्सुन्नह। इब्न कसीर और बहुत सारे सलफ ने बात कही है कि उन्हें किताब व हिकमत की तालीम देता है, तो पहुंचाया तो है, वो अमानत पहुंचाई है, लेकिन आपका काम सिर्फ नहीं था कि ये लो और पढ़ो और समझो और अपने अमल करो, तुम जानो तुम्हारा रब जाने, नहीं, बल्कि आपका काम अमानत के पहुंचाने के बाद भी दो चीज़ें और थी, उस आए हुए इल्म को समझाना और उस इल्म के मुताबिक उनको बनाना। इसलिए बाद लोग जो कहते हैं कि रसूल का काम तो बस पहुंचा देना है, अब हमारे लिए कुरान काफ़ी है, जहालत है। कुरान के या अल्लाह की तरफ से आई हुई वही के
پہنچانے کے بعد اور دو کام اور رہ جاتے ہیں، ایک لوگوں کو قرآن اور اس میں جو حکمت ہے اس کو سکھانے کی ذمہ داری، ان کو ایجوکیٹ کرنا، اس کی تفہیم جس کو آپ کہیں گے، اور دو نہ صرف یہ کہ سمجھانا بتلانا بلکہ اسی کے ساتھ ساتھ ان کو اس کے مطابق بنانا، ان کی تربیت ایسی کرنا کہ وہ اچھے انسان بنے، ان کی نگرانی کرنا، ان کو پروان چڑھانا، ان کے عیوب سے ان کو دور کرنا، ان کی اصلاح کرنا، ان کو بہتر انسان بنانا۔ تو یہ جو چیز ہے یہ بہت اہم ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں میں سے ایک ذمہ داری تزکیہ نفس بیان کیا ہے۔ تو اس کی اہمیت آپ سمجھیں۔ سوال یہ ہے کہ تزکیہ نفس کون کرے گا، کیسے کرنا چاہیے، اس کے کیا پہلو ہیں۔ اس سے پہلے کہ اصل باتیں ہم دیکھیں، احادیث کا مطالعہ ہم کریں، تین چیزیں اس میں یاد رکھنی چاہیے۔ نمبر ایک، تزکیہ نفس کی اصل ذمہ داری انسان پر ہے، میرے نفس کو پاک کرنے کی ذمہ داری میری ہے، ہر انسان اس کا مکلف ہے کہ وہ اپنے نفس کا تزکیہ کرے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قد افلح من زکاہا، قد افلح من تزکا، تو اللہ نے کہا کہ کامیاب ہو گیا وہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا۔ تو معلوم ہوا کہ انسان اس بات کا مکلف ہے، انسان کے اوپر اس بات کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے نفس کو پاک کرے، اس کی اصلاح کرے۔ تو پہلے مرحلے میں انسان خود مکلف ہے، ہم اس ہر ایک کی ذمہ داری ہے۔ ایسا نہیں کہ ہم یہ سوچیں ہم کو کسی مشین میں ڈال دو ہم بن کے نکل جائیں، نہیں، یہ ہمارا اپنا کام ہے، ہم خود غسل کرتے ہیں، الا یہ کہ آدمی مردہ ہو، جو زندہ ہے خود غسل کرتا ہے، آدمی کو اپنی جیسے جسم کے غسل کا اہتمام ہے اور روح کے غسل کا اہتمام بھی ہونا چاہیے، جیسے اپنے بدن کو گندگی دھول مٹی سے پاک کرتا ہے اپنے دل کو بھی گناہوں کے دھبوں سے پاک کرنا چاہیے، اس کی اپنی ذمہ داری ہے۔ نمبر دو، اکیلا آدمی یہ کام نہیں کر سکتا ہے، اس لیے کہ ہر آدمی اس میں اپنی کمیاں ہوتی ہیں، علاج کے لیے چاہے دنیا کا ہو یا دینی اعتبار سے ہو، ظاہر کا ہو یا باطنی اعتبار سے ہو، اس کو ایک معلم کی ضرورت ہے، ایک مربی کی ضرورت ہے، پیر کی نہیں بلکہ ایک عالم کی، ایک مربی کی جو قرآن و سنت کا گہرا علم رکھتا ہو اور اس کی اصلاح کر سکتا ہو، اس کی رہنمائی کر سکتا ہو۔ ہر آدمی اکیلا کچھ نہیں کر سکتا ہے جب تک کہ اس کے پاس کوئی تربیت کرنے والا بڑا نہ ہو، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَيُزَكِّيهِمْ، آپ لوگوں کا تزکیہ کرتے ہیں۔ تو انبیاء کے بعد علماء ہوتے ہیں، تو علماء کی ماتحتی، علماء سے جڑے رہنا، ایسا عالم جو علم میں گہرا ہو اور متقی پرہیزگار ہو، ایسے عالم کی ماتحتی اختیار کرنا آزادی نہیں، آزادی کبھی نفع نہیں دیتی ہے، ماتحتی فائدہ دیتی ہے۔ آپ غور کریں اپنی اولاد کے بارے میں آپ آزادی چنیں گے یا ماتحتی ہے؟ ظاہر بات ہے، کیوں؟ اس کو نہیں سمجھتا ہے، وہ ماں باپ کی سنے گا فائدے میں رہے گا، نہیں سنے گا نقصان میں جائے گا۔ پیشنٹ ڈاکٹر کی بات سنے گا فائدے میں رہے گا، نہیں سنے گا نقصان میں جائے گا۔ اس طرح سے زندگی کے تمام شعبوں میں ہوتا ہے کہ ایک عام انسان اس میدان کے ماہر کی بات سنے گا، اس کے تابع رہے گا، کامیاب ہوگا۔ اسی طرح سے ایک انسان تزکیہ نفس کے باب میں اپنی عقل سے اپنی اصلاح کرنے کی بجائے اہل علم کے ماتحت ہو، یہ دوسری چیز ہوئی۔ نمبر تین، ذاتی کوشش اور مربی، معلم، رہبر، رہنما، عالم کی تربیت کے بعد بھی اگر انسان کو اللہ کی توفیق نہ ہو اس کا تزکیہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اسی لیے انبیاء کی دعوت کے باوجود کچھ لوگ کافر کے کافر، مشرک کے مشرک رہے، کیوں؟ اللہ کی توفیق نہیں۔ اسی لیے اللہ نے کیا فرمایا اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَاكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءَ، اے نبی آپ جسے چاہیں ہدایت دے دیں، ایسا نہیں ہے بلکہ اللہ جس کو چاہے گا ہدایت دے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہی ہدایت دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ ہی تزکیہ کرتا ہے، لہذا ایک انسان اپنی ذات پر اعتماد کرے کہ میں اپنے آپ کو پاک کروں گا، نہیں، جب تک کہ اللہ توفیق نہ دے میری کوشش نتائج نہیں لا سکتی ہے۔ کسی شخصیت پر بھروسہ کر لیں کہ یہ مجھے پاک کریں گے، نہیں، اس کی تربیت، اس کی تعلیم، اس کی رہنمائی بھی اس وقت تک کے نفع نہیں دے سکتی ہے جب تک کہ اللہ تعالیٰ کی
اللہ تعالیٰ کی توفیق نہ ہو۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا بل اللہ یزکی من یشاء، بلکہ اللہ جس کو چاہتا ہے پاک کرتا ہے۔ اصل پاک کرنے والا کون ہے؟ اللہ۔ تو ایک انسان اپنے قلب سے اور اپنی کوششوں سے اللہ کی طرف بھی متوجہ رہے، اور یہ مانے کہ ساری کوششوں اور سارے اسباب کے بعد بھی اگر اللہ کی توفیق نہ ہو میں پاک نہیں ہو سکتا ہے، لہٰذا اس کا قلب ہمیشہ اللہ کی طرف متوجہ رہے۔ کوشش وہ کرے لیکن نتائج کے لیے ہمیشہ اس کی نگاہ اللہ کی طرف ہو۔ اسی لیے یہ تین چیزیں تزکیہ میں یاد رکھے، ہم کو خود کوشش کرنا ہے اور کسی معلم کے ماتحت رہنا ہے، لیکن اللہ سے بھی پاکیزگی طلب کرتے رہنا ہے۔ یاد رکھنا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی پاک ہم کو نہیں کر سکتا ہے۔ اسی لیے جو انبیاء آتے تھے اور خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی دعوت یہ ہوتی تھی کہ لوگ اللہ کی طرف لپکے، اللہ کی طرف رجوع کریں۔ ففروا الی اللہ انی لکم منہ نذیر مبین، دوڑو اللہ کی طرف۔ سارے تزکیہ، سارے وجود، سارے اعمال، سارے دین، ساری دعوت، ساری چیزوں کا اصل مقصود کیا ہے؟ تزکیہ کا اصل مقصد کیا ہے؟ تزکیہ کا مقصد یہ ہے ایک انسان کا تعلق اللہ سے صحیح ہو جائے۔ ساری چیزوں کا حاصل کیا ہے؟ کہ میرا تعلق میرے رب سے صحیح ہو جائے، میں اپنے رب کا حقیقی معنوں میں بندہ بن جاؤں، میں اللہ کی عبادت کا اہتمام کرنے لگوں۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ نے اسی لیے مجھ کو پیدا کیا ہے۔ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے جنات کو اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو سارے وجود کا اور ساری کوششوں کا، ساری ترکیب کا، تزکیہ اور سب کچھ، سارے علم کا اور ہر چیز کا، سب کا مقصد کیا ہے؟ میں اللہ کا بندہ حقیقی معنوں میں، کامل معنی میں بن جاؤں۔ یہ ساری کوششوں کا حاصل ہے۔ اگر بندہ نہیں بنا، کچھ بھی نہیں بنا۔ بعض اوقات تزکیہ نفس اور زہد انسان کو اللہ کا بندہ بنانے کی بجائے فرعون بنا دیتا ہے۔ اسی لیے آپ نے بہت سارے عبادت گزاروں کو، زاہدوں کو دیکھا ہوگا کہ ان میں تکبر ہوتا ہے، وقال انا ربکم الاعلى، اس کے اندر اپنی ذات کا ایک گھمنڈ آ جاتا ہے۔ نہیں، اصل حاصل یہ ہے عبودیت۔ اصل چیز جو مقصود ہے عبودیت، بندگی، تیرے اندر بندگی پیدا ہو جائے، انسان اللہ کا بندہ بن جائے، اس میں پستی آ جائے، وہ اپنے آپ کو اللہ کے آگے جھکا دے، وہ اپنے دل سے اللہ کی طرف متوجہ ہو، اپنی تمام کوششوں کی نفی کر کے اللہ تعالیٰ سے نتائج کا طالب ہو۔ میں کچھ نہیں، اللہ۔ کتنا مشکل ہے یہ، میں کچھ بھی نہیں، میں نے نیکی کی، میں نے اپنے آپ کو پاک کیا، میں نے بہت زبردست ہوں، میں فلاں ابن فلاں ہوں، اور میری ترکیب کام میں آئی، میں ترک کرنا، کیونکہ میں کس کا ہے؟ شیطان کا ہے۔ شیطان نے کیا کہا تھا؟ انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں۔ یہ جو میں ہے، یہ مصیبت کی جڑ ہے۔ سارے تزکیے کا حاصل کیا ہے؟ انسان اپنے میں کو ڈیلیٹ کرے، اپنے میں کو چھوڑے، اللہ تعالی ہدایت دینے والا، اللہ تعالی زندگی میں خیر ڈالنے والا، اللہ تعالی ظاہری غذا رزق دینے والا، اللہ تعالی باطنی اوصاف دینے والا، جو بھی دیا اللہ نے دیا، میرا کچھ بھی نہیں۔ یہ کمال ہے۔ یہ کیا؟ یہ کمال ہے۔ یہ جس کو مل گیا بس وہ کامیاب ہو گیا، کہ ایک آدمی سب کچھ کر کے انتساب اللہ کی طرف کرے، بھائی میرا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ تعالی نے توفیق نہیں دی ہوتی تو میں دیندار نہیں بنتا، اللہ نے توفیق دی، اللہ نے برکت دی، رزق ملا، اللہ نے توفیق دی، اسلام ملا، میرا کوئی کمال نہیں۔ اسی لیے جنت میں جانے کے بعد جنتی کیا کہیں گے؟ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ جنتی، وہ ایک دم اینڈ ہو گیا نا، پہنچ گیا، اب وہ پہنچے ہوئے ہو گئے، اب وہ کیا کہیں گے؟ کمال حاصل ہو گیا ان کو، نجات مل گئی۔ ان کے دل کی کیفیات کیا ہوں گی؟
ان کے کلمات، ان کا مقال اور ان کا حال کیا ہوگا؟ وہ کہیں گے الحمدللہ الذی ہدانا لہذا، ساری تعریف بس اللہ کے لیے ہے جس نے ہم کو اس جنت کی رہنمائی کی، اس جنت میں پہنچنے کے لیے ہدایت دی. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، اگر اللہ ہم کو ہدایت نہیں دیتا نا تو ہم کو ہدایت نہیں ملتی ہے. یہ کمال ہے، یہ اصل ہے. تو سارے تزکیے کا حاصل جو ہے یہ عبودیت ہے کہ ایک انسان واقعی معنوں میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن جائے، وہ اللہ کی عطا کا اعتراف کرے اور انتساب اللہ کی طرف کرے اور اپنی ذات کے اعتبار سے پستی اس میں پیدا ہو. یاد رکھیں اس کو. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب خوب عبادت کرتے تھے اور ورم آ گیا پاؤں میں، صحابہ نے جب آپ کے سامنے پیشکش کی اور کہا کہ اللہ کے رسول آپ اتنا مجاہدہ کیوں کرتے ہیں، اللہ نے تو آپ کی مغفرت کر دی ہے نا، تو آپ نے اس وقت میں جواب میں کیا کہا تھا؟ افلا احب ان اکون عبدا شکورا، کیا میں اس بات کو پسند نہ کروں کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں. شکر گزار بندہ کہ ساری خیر کا انتساب اللہ کی طرف، جو بھی بھلائی میرے پاس ہے سب اللہ کی ہے، میرا کوئی کمال نہیں. اور عبدن، عبد ہو، میں چھوٹا ہوں اللہ بڑا ہے. تو اپنے تعلق سے پستی اور ساری خیر کا تعلق اور انتساب یا اس کو جوڑنا کس سے؟ میرے اندر بھی کوئی خوبی تو میری نہیں، اللہ کی دی ہوئی ہے، میں تو بہت چھوٹا ہوں. یہ اگر پیدا ہو گیا، یہ تزکیہ ہے، یہ نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، وہ نالج خالی ہے. دیکھیے معلومات اور علم میں فرق ہے. ڈیٹا علم نہیں ہے، علم وہ ہے جو انسان کے اندر خشیت پیدا کرے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا؟ انما یخش اللہ من عباده العلماء، اللہ سے اس کے بندوں میں وہی ڈرتے ہیں جو کیا ہیں؟ علم والے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ علم خشیت پیدا کرتا ہے. اپنے چھوٹے ہونے کا احساس، اللہ کی عظمت کا احساس اگر پیدا نہیں ہوتا ہے علم سے، وہ علم نہیں، وہ خالی معلومات ہے، وہ ڈیٹا ہے، واقعی علم نہیں ہوا. تو یہ بنیادی باتیں ہم یاد رکھیں اور تزکیے کا مقصد ہم یاد رکھیں. تزکیے کا مقصد یہ ہے کہ ایک انسان واقعی اللہ کا بندہ بن جائے، نفس کے عیوب سے وہ پاک ہو اور اپنے آپ کو، اپنے قلب کو، اپنے عمل کو وہ مزین کرے خوبیوں سے، عیوب سے پاک کر کے، اور حقیقی معنوں میں اچھے اخلاق سے اپنے آپ کو مزین کرے، برے اخلاق سے اپنے آپ کو پاک کرے. تو یہ بنیاد یا گویا کہ سمجھ لیجئے ہماری اس گفتگو کا ایک مقدمہ ہے. یہ سمجھنے کے بعد ہی باقی چیزیں آسانی سے سمجھ میں آئیں گی. پھر اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا اوصاف ہیں جو ہم کو اپنے اندر پیدا کرنے چاہیے اور کیا اوصاف ہے جن سے ہم کو نجات پانا چاہیے. قرآن و سنت میں بہت ساری باتیں ہیں، سب کا احاطہ کرنا اور سب کو عصر سے عشاء تک بیان کرنا ایک بہت مشکل کام ہے، لہذا کچھ چیزیں ہم ان میں سے منتخب کر کے اور کچھ چیزوں کا مطالعہ ہم کریں گے جس سے ہمارے قلب کو نبوی علم کا نور ملے اور ہمارے فکر و عمل کو اللہ رب العالمین کی طرف سے توفیق نصیب ہو. یہ کچھ چھوٹی چھوٹی حدیثیں یا حدیثوں کے ٹکڑے ہیں جس میں بہت ہی بڑی حکمت کی بات اور جس کے اندر بہت بڑی خیر اور اخلاقی بنیاد بیان کی گئی ہے. اگر ان چیزوں کا اہتمام ہم کر لیں تو ہماری زندگی میں خیر آ سکتی ہے اور شر نکل سکتا ہے. مزید یہ اس لیے بھی یہ کورس جو ہے اس میں یہ حدیثیں اس لیے بھی اس کا انتخاب کیا گیا ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا سارے جو ٹیکسٹ آپ کو دیا گیا ہے متون، یہ بہت چھوٹی چھوٹی حدیثیں ہیں. ہم میں سے اگر ہر آدمی چاہے تو ان حدیثوں کو یاد بھی کر سکتا ہے، تو اس اعتبار سے بھی ہمارے لیے ایک علمی ذخیرہ ہو سکتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا. اور مزید غیر مسلموں میں جب ہم اٹھتے بیٹھتے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان حدیثوں کو اگر ان کے سامنے رکھیں تو وہ بھی اس سے متاثر ہو سکتے ہیں، اس لیے کہ حدیثیں اتنی جامع ہیں. اصلاً یہ حدیثیں لی گئی ہیں امام القضائی کی کتاب الشہاب سے. کتاب الشہاب ان کی کتاب ہے جس میں انہوں نے ایسی حدیثیں جمع کی ہیں جن کو جوامع الکلم کہا جا سکتا ہے.
اور پھر اس کے بعد دوسری کتاب انہوں نے لکھی مسند شہاب، اس میں انہوں نے سند کے ساتھ ان حدیثوں کو جمع کیا ہے، تو یہ اسی کتاب سے، اسی لیے آپ کو حاشیے میں مسند شہاب کے حوالے، آپ کو کتاب الشہاب کا حوالہ آپ کو ملے گا ہر حدیث کے بعد میں، اور اس میں آپ کو حوالہ ملے گا شیخ الالبانی رحم اللہ کی کتابوں کا، جن میں جامع صغیر ہے یا صحیح ہے یا اور دوسری کتابیں ہیں، ترغیب و ترہیب ہے یا اور کتابیں ان کی ہیں، تاکہ آپ اس میں تلاش کر سکیں کہ یہ حدیث صحیح ہے ضعیف ہے، جتنی بھی حدیث اس میں جمع کی گئی ہیں الحمدللہ وہ صحیح ہیں یا حسن درجے کی ہیں، تو اس کی تحقیق کے لیے بھی آپ کے لیے حاشیے میں آسانی سے وہ حدیثیں ان کا حوالہ مل جائے گا۔ تو ہم یہ کورس شروع کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی توفیق سے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس نبوی علم کو ہمارے لیے نور اور بصیرت کا ذریعہ بنائیں، اور ہم سب کو ان باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائیں جو یہاں پر بیان کی جا رہی ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے ہمارے سامنے آتی ہیں۔ ایک ایک کر کے ہم ان سارے اوصاف کو دیکھنے کی کوشش کریں گے، اور اپنے اندر ہم اس عزم کے ساتھ اس کو سنیں گے کہ ہم اس کو اپنے اندر بھی پیدا کریں، اس لیے کہ آج کل دینی مجالس کا حاصل یہ ہو گیا ہے کہ آدمی بس اس کو سنے، سن سن کے پھر سن ہو جائے، اتنا زیادہ ہم سننے لگے ہیں کہ ہمارے اندر اب سننے ہی کو ہم نے عمل سمجھ لیا ہے۔ یاد رکھیں کہ سننے کے بعد اصل کام شروع ہوتا ہے، آدمی کی زندگی میں عمل آنا ضروری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه، جس آدمی کا عمل اس کو پیچھے کر دے اس کا نسب، اس کا خاندان اس کو آگے نہیں کر سکتا ہے، چاہے وہ خان ہو، سید ہو اور کچھ بھی بڑے خاندان کا آدمی ہو، وہ آدمی آگے نہیں جائے گا، آگے اس کو کیا لے جائے گا؟ اس کا عمل، اور آخرت میں عمل ہی کا سوال ہونے والا ہے۔ وَمَا دَعَمِلَ فِي مَا عَلِمْ، جو جانتا تھا اس پر کتنا عمل کیا۔ تو یاد رکھیں کہ کھیتی کا طریقہ جاننے سے اناج نہیں اگتا ہے، اناج کیسے اگتا ہے؟ ہاں، سکھانے سے، کھیتی کرنے سے۔ جب تک کہ آدمی وہ عمل نہیں کرے گا نتائج نہیں نکلیں گے، لہٰذا محض ان چیزوں کا جان لینا ہمارے لیے کافی نہیں ہے، وہ پہلا قدم ہے، وہ بھی ضروری ہے، لیکن اصل اس کا نتیجہ کب آئے گا؟ جب اپنی زندگیوں میں ہم اس کو لانے کی کوشش کریں گے، اور یہ ناممکن نہیں ہے، مشکل ہو سکتے ہیں کچھ چیزیں لیکن ناممکن نہیں ہے۔ ان چیزوں کو اگر اپنے اندر ہم پیدا کریں تو ہم بہتر انسان بن سکتے ہیں، اور سب سے بہترین چیز یہ ہے کہ ایک انسان دنیا میں ایک اچھا انسان بن کے اللہ کے پاس پیش ہو، موت کے وقت اس سے فرشتے کہیں، موت کے وقت اللہ اس سے کہے یا ایتہ النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ کتنا کامیاب انسان وہ ہے جس کو اللہ تعالیٰ اس کی موت کے وقت کہے، موت کے بعد اس کی روح سے کہا جائے کہ میرے بندوں میں شامل ہو جا، جنت میں چلی جا۔ تو یہ بہت بڑی چیز ہے، اس کی کوشش کرنا چاہیے۔ آئیے دیکھتے ہیں ایک ایک کر کے وہ کیا اوصاف ہیں جن کا اہتمام ہم کو کرنا چاہیے۔ سب سے پہلی چیز اور بنیاد اور اصل اخلاص نیت ہے۔ ساری خیر اسی وقت خیر ہے جب اس خیر کے لیے نیت بھی خیر والی ہو۔ ایک انسان چاہے عبادت کرے، ایک انسان چاہے دوسروں کے ساتھ خیر کا معاملہ کرے، ایک انسان چاہے کلمے کا اقرار کرے، اگر وہ اللہ کے لیے نہیں ہے تو مقبول نہیں ہے۔ کوئی بھی نیکی نہیں ہے جب تک کہ اس کی نیت نیک نہ ہو، اس آدمی کی نیت خیر والی نہ ہو۔ لہٰذا ایک انسان کو چاہیے کہ وہ جو بھی عمل کرے اس میں اپنی نیت خالص کرے۔ تزکیہ نفس میں سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آدمی اپنی نیت کو گندگی سے پاک کرے۔ دنیا میں عزت پانے کے لیے عمل کرنا، دوسروں کے سامنے دوسروں کے دلوں میں مقام بنانے کے لیے عمل کرنا، کوئی عہدہ پانے کے لیے عمل کرنا، دنیا کے مال و متاع پانے کے لیے عمل کرنا، سیاست میں آنے کے لیے خدمت کرنا، لوگوں میں شہرت پانے کے لیے تصویریں نکال کے فیس بک پہ ڈالنا، لوگوں کو بلینکٹ اڑا رہے ہیں اس کی، آدمی اس طرح کی چیزیں بہت ساری کرتا ہے، اس کا فائدہ اس کو نہیں ہوتا ہے، نہ دنیا میں دینی اعتبار سے نہ آخرت میں ثواب کے اعتبار سے۔ کیوں؟ اس کی نیت اخلاص والی نہیں ہے۔ اخلاص کیا ہے؟
آدمی اللہ والا عمل اللہ کے لیے کرے. اخلاص کیا ہے؟ دینی عمل کو آخرت کے لیے کرنا. اگر آدمی کی زندگی میں اخلاص نہیں ہے تو وہ آدمی شہید ہو کر بھی اللہ کے لیے اپنی جان دے کر بھی دینی میدان میں اپنی جان دے کر بھی جنگ میں قتل ہو کر بھی جہنم میں جائے گا. قرآن کا ماہر ہو کر بھی وہ جہنم میں جائے گا. وہ سخی سخاوت کر کے بھی جہنم میں جائے گا. لہذا آدمی کی نیت بہت ضروری ہے کہ وہ صحیح ہو، اس کی زندگی میں اخلاص ہو. ہم کوئی کام اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے نہ کریں، حتیٰ کہ آدمی اتنا اعلیٰ ترقی کر جائے کہ اس کی عادات بھی اللہ رب العالمین کے لیے اور دین کے نفع کے لیے ہوں. جیسے صحابہ کا کہنا کہ میں سوتا بھی ہوں تو تہجد کے لیے، کہ میں اگر سوتا ہوں تو جسم کو راحت ملے گی تاکہ تہجد پڑھنا آسان ہو جائے. تو ایک انسان اپنے نفس کی حاجات کو بھی پورا کرے کہیں نہ کہیں اپنی دینداری کی ترقی کے لیے، اور اپنی دینداری کی ترقی اس لیے کریں کہ اللہ تعالیٰ راضی ہو، اپنی نفس کی لذت کے لیے بھی نہیں. کیوں کرتا ہے؟ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، میری ہابی ہے. دین پہ کیوں چلتا ہے؟ ہابی ہے میری، ہابی نہیں ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، یہ اللہ رب العالمین کی مجھ سے مطالبہ ہے اللہ کا، میں یہ اللہ کے لیے کرتا ہوں. آدمی کا حو نفس بھی اس میں نہ ہو، نفس کی لذت کے لیے آدمی نہ کرے، روزہ ڈائٹنگ کے لیے نہ رکھے. روزہ چلو رمضان آ رہا ہے الحمدللہ، ایسے تو اپنے سے ڈائٹنگ ہوتا نہیں. ایک مہینے کا پورا ڈائٹنگ، وزن ایک دم، اس مرتبہ پچھلی سال 10 کلو کم کیا تھا، اب 12 کم کروں گا، کیا فائدہ؟ روزہ اس کو ڈائٹنگ کے سوا کچھ بھی نہیں دے گا. حج کے لیے جا رہا ہے، چلو تھوڑی سی سعودی عرب دیکھنے کا موقع ملے گا، رشتے دار ہیں اس سے ملاقاتیں ہو جائیں گی. بہت ساری نیک اعمال آدمی کرتا ہے اللہ کے لیے نہیں، اللہ والا عمل اللہ کے لیے کرنا ہے، یہ پہلا کام ہے، اور ساری نیکیاں اس کے تحت ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى، اعمال کا مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی. عمل کا قبول ہونا اور رد ہونا اس کا مدار نیت پر ہے. نیت خالص اللہ کے لیے ہے، اللہ کے لیے عمل کیا، عمل مقبول. دکھاوے کے لیے، دنیاوی مفاد کے لیے عمل کیا، عمل مردود، چاہے کتنا ہی بڑا عمل ہو. وَإِنَّمَا لِكُلِّ امْرِئٍ مَّا نَوَى، اور ہر ایک وہی پائے گا جس کی اس نے نیت کی تھی. معلوم یہ ہوا کہ اگر اچھی نیت تھی تو اس کے نامہ اعمال میں ثواب لکھا جائے گا، چاہے آدمی عمل نہ کر پائے. بستر پر پڑا ہے، نیت کی اگر اللہ صحت دے تو حج کروں گا، اور مر گیا، اللہ تعالیٰ اس کو ثواب دے گا حج کا. کیوں؟ اس نے نیت کی. نیت کرنے والا، سچی نیت کرنے والا ثواب پائے گا چاہے عمل اس نے نہ کیا. دو ٹکڑے حدیث کے ہیں، بری نیت کے ساتھ عمل کرنے والا ثواب نہیں پائے گا، اچھی نیت کے ساتھ عمل نہ کر پائے تب بھی ثواب ملے گا. انما الاعمال بالنیات، اعمال کی قبولیت اور رد کا مدار نیتوں پر ہے، اور ہر ایک وہ پا کر رہے گا جس کی اس نے نیت کی تھی، اس کی جھولی میں وہی آئے گا جو اس کے دل میں تھا. لہذا اس حدیث کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے، اور اس حدیث سے بات معلوم ہوتی ہے کہ انسان کو چاہیے کہ وہ کوئی بھی کام کرے اس میں اپنی نیت خالص کرے. تزکیے کے لیے پہلی چیز یہ ہے جو باطنی تزکیہ ہے، اپنی نیت کو ریاکاری سے، مفاد پرستی سے پاک کرنا، کیونکہ سارے اعمال کا مدار نیت پر ہے. نیت گندی تو عمل اچھا ہو کے بھی فائدہ نہیں ہے. تو ایک چیز یہ ہے. نمبر دو، اپنے عمل کے ظاہر کو بدعت سے پاک کرنا. پاکیزگی یہاں سے شروع ہوتی بھائی، بلکہ اس سے پہلے آپ جائیں، اخلاص کی شروعات کہاں سے ہوتی ہے؟ کہ ایک انسان شرک سے اپنے آپ کو بچائے، وہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرے، اور اللہ کی عبادت کرے تو اللہ کے لیے کرے، یہ پہلا کام ہے. اس کے بغیر نیکی مقبول نہیں. لئن اشرکت لیحبطن عملک، اگر تو نے شرک کیا تیرا سارا کیا کرایا برباد کر دیا جائے گا، تیرے سارے اعمال برباد. تو شرک زندگی میں نہیں ہونا چاہیے، نہ بڑا نہ چھوٹا، نہ بڑا نہ چھوٹا، نہ بتوں کی عبادت کرے، نہ قبروں کو پوجے، اور نہ مسجد میں کھڑا ہو کے نماز پڑھ کے لوگوں کی عزت چاہے.
کوئی عمل اللہ کے سوا کسی اور کے لیے، اللہ کی عبادت اللہ کے لیے زندگی میں پہلا اصول یہ بنا ہے. نمبر دو، عمل کے ظاہر کو پاک کرے بدعات سے، پابند ہو جائے سنت کا. کوئی بھی کام کرے، نماز ہو، روزہ ہو، حج ہو، یا اسی طرح سے دین کے دوسرے احکام ہو، ان تمام اعمال میں وہ یہ دیکھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا ہے. وہ اپنی آزادی اور منمانی کو چھوڑے. نفس منمانی چاہتا ہے، میری دل سے کروں گا، میری عقل میں ایسا آ رہا ہے، میں اس کو صحیح سمجھتا ہوں. دین اپنی آزادی چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے علم کی پابندی کرنے کا نام ہے، اور یہ نفس پر بہت بھاری ہے. نفس پر اپنی عقل کے مقابلے میں اللہ کی وحی کے پابند ہونا بہت مشکل ہے. اللہ کی رہنمائی کس کو دی گئی؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. اللہ نے اپنا علم کس کو دیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. آپ نے جس کو صحیح بتایا وہ صحیح، آپ نے جس کو غلط بتایا وہ غلط، آپ نے جو سکھایا اس کا پابند ہونا، آپ نے جو نہیں سکھایا اس کو دین نہیں بنانا. تو زندگی سے بدعات کو نکالیں. تزکیہ نفس میں بھی اگر آپ دیکھیں گے بدعات اتنی زیادہ شامل ہو گئی. صوفیوں کی زندگیوں کو آپ دیکھیے، چاہے وہ ذکر کا معاملہ ہو، اس میں اتنی ساری خرافات، منمانے اذکار اور بدعات اتنی ساری، پیری مریدی بدعات، اور اسی طرح سے آپ دیکھیں اشغال اور کیا نہیں، بلکہ وہ خود ایک دین بن چکا ہے. تو تزکیہ نفس کے نام پر آپ کو ملے گا شرکیات اور بدعات. اسی لیے آپ دیکھیں آج درگاہوں پر شرکیات کتنا ہو رہا ہے، اور اسی طرح سے آپ دیکھیں وہاں بدعات کتنی ہے. تو شرک اور بدعات سے پہلے نمبر پر پاک ہونا، شرک اور بدعات سے پاک ہونا. بدعات کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، جو ہمارے اس دین میں، ہمارے اس امر میں، ہمارے اس معاملے میں کوئی ایسی چیز نکالے، ایجاد کرے جو اس میں نہیں تھی، تو وہ رد کر دی جائے گی، وہ قبول اس کو نہیں کیا جائے گا. اپنی طرف سے اگر آدمی دین میں کوئی چیز نکالتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کرے گا، چاہے عمل کتنا ہی زیادہ کیوں نہ ہو. تو یہاں یہ بات یاد رکھیں کہ تزکیہ نفس کے نام پر بہت ساری خرافات لوگوں نے ایجاد کی ہے، اور کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کے لیے اتنا ہی کافی تھا، اب ہمارے لیے اور زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. تو ایسے ایسے مجاہدے انہوں نے ایجاد کیے جن کی شریعت میں کوئی گنجائش نہیں تھی، وہ رہبانیت تھی، جیسا عیسائیوں نے رہبانیت اپنی طرف سے ایجاد کی. تو یہ بھی یاد رکھیں کہ تزکیہ نفس کے لیے دوسری چیز یہ ضروری ہے کہ ہم یہ بات یاد رکھیں کہ نفس کو پاک کرنے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور آپ کی رہنمائی کا پابند ہونا ضروری ہے. ہم اپنی عقل سے نفس کو پاک نہیں کر سکتے ہیں، اور تزکیہ نفس کا پورا سامان یا پوری رہنمائی سنت میں موجود ہے، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب صحابہ کی تربیت کی اور تزکیہ کیا تو بس ہمارے لیے کافی ہے. آج امت کا حال آپ دیکھیں، عقیدے میں الگ، فقہ میں الگ، اور تزکیہ نفس میں الگ. عقیدے میں کیا ہے؟ اشعری ماتوریدی. فقہ میں کیا ہے؟ حنفی، شافعی، حنبلی، مالکی. اور تزکیہ نفس میں کیا ہے؟ چشتی، قادری، نقشبندی، سہروردی. ہے کہ نہیں؟ کل ملا کے کتنے ہوئے؟ 10. تو آپ سوچیں کہ ہم نے دین کو اس طرح سے بانٹ دیا، حالانکہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عقیدے میں بھی ہمارے رہنما ہیں، فقہی احکام میں بھی ہمارے رہنما ہیں، اور تزکیہ نفس میں بھی ہمارے لیے کامل رہنمائی آپ کے پاس موجود ہے. تو یہاں یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کا پابند ہونا ضروری ہے. نیا کچھ نہیں نکالنا، اس لیے کہ نئے کی ضرورت نہیں ہے، جو ثابت شدہ ہے وہ تزکیہ کے لیے کافی ہے. تو یہ دوسری اصل، اس کو یاد رکھیں. نمبر تین، تیسری حدیث کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، الندم توبہ. الندم توبہ، ندامت توبہ کیا ہے؟ الندم توبہ، ندامت عین توبہ ہے. ندامت کس کو کہتے ہیں؟ شرمندگی، پچھتاوا.
تزکیہ نفس میں اپنے آپ کو پاک کرنے میں ایک بہت بڑی چیز توبہ ہے، بلکہ امام النووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اصل تزکیہ یا سلوک کی شروعات توبہ سے ہوتی ہے۔ پہلا کام توبہ ہے، پہلا کام اللہ کی طرف پلٹنا ہے، پہلا کام اپنے گناہوں کو چھوڑنا ہے۔ ایک آدمی صحیح اپنی منزل تک پہنچنا چاہتا ہے، پہلا کام کیا ہے؟ غلط راستہ چھوڑ، صحیح راستے پہ آ جا۔ منزل پر پہنچنا ہے، منزل والے راستے پر آ، غلط راستے سے اپنے آپ کو بچا۔ تو لہٰذا ایک آدمی کو زندگی میں اس کا خاص اہتمام کرنا چاہیے، ہم کو توبہ کرنا چاہیے اللہ سے دن رات میں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ دیکھیے، آپ نے فرمایا لوگو اللہ سے توبہ کرو، استغفار کرو، میں ایک دن میں 70 سے زیادہ مرتبہ، ایک روایت میں ہے اور ایک روایت میں کہ 100 مرتبہ اللہ سے توبہ استغفار کرتا ہوں۔ دیکھیے نبیوں کے گناہ نہیں ہوتے ہیں، لیکن انبیاء کو آپ دیکھیں کہ اتنا اللہ سے توبہ اور استغفار کرتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ عبودیت کی شان اس میں ہے۔ ایک انسان جب اللہ سے کہتا ہے اللہ مجھ کو معاف کر دے، تو یہ تواضع پیدا کرتا ہے، یہ اللہ کے مقابلے میں اپنی اصل حیثیت کو ماننا ہے۔ اللہ کامل ہے، عیب سے پاک ہے، میں تو سر سے پاؤں تک عیب والا ہوں۔ اپنے آپ کو عیب والا ماننا، اپنے آپ کو اللہ کے مقابلے میں کمتر ماننا، یہ ترقی کی شروعات ہے۔ یعنی کہ انسان اپنی غلطیوں کو نظر انداز کر دے اور اپنی خوبیوں پر نگاہ رکھے، یہ آدمی بھٹک گیا۔ پازیٹیو مائنڈڈ، ہاں، اپنی صرف خوبیاں دیکھ رہا ہے اور عیوب نہیں دیکھ رہا، ویسے ہی جیسے ایک آدمی اپنی بیماریاں نہیں دیکھ رہا ہے اور اپنی صحت کی بعض چیزوں کو دیکھ رہا ہے، اس کو علاج بھی ضروری ہے۔ لیکن توبہ صرف یہ نہیں اللہ معاف کر دے، اللہ توبہ کرتا ہوں، زبانی نہیں، جس توبہ میں احساس نہ ہو گناہ کا، شرمندگی نہ ہو، وہ توبہ توبہ نہیں ہے، اور وہ گناہ چھوڑنے کا ذریعہ اور اصلاح کا ذریعہ نہیں بن سکتی ہے۔ واقعی توبہ جو گناہ سے رجوع اور اصلاح کا ذریعہ بن سکتی ہے، وہ کون سی توبہ ہے؟ حدیث میں دو الفاظ میں آپ نے بیان کر دیا، الندم توبہ، ندامت توبہ ہے۔ توبہ کا اصل جز کیا ہے؟ ندامت، یعنی ایک انسان اپنے کیے پر شرمندہ ہو، میں نے جو گناہ کیا، میں نے جو غلطی کی، میں نے جو برائی کی، اگر میں اس پر شرمندہ نہیں ہوں تو میری توبہ توبہ نہیں ہے۔ لہذا آدمی اکیلے میں بیٹھے اور اپنی کوتاہیوں پر اللہ کے سامنے شرمندہ ہو، اللہ میں نے غلط کیا ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، چاہے اللہ کے حقوق کا معاملہ ہو یا بندوں کے حقوق کا معاملہ ہو، اس کو شرمندگی ہو، پچھتاوا ہو، وہ برا مانے میں نے غلط کیا۔ صرف زبانی توبہ کر دینا یا گال پر ہاتھ مار لینا توبہ نہیں ہے۔ تو یہ بھی بات یاد رکھیں کہ بندہ اگر واقعی بندہ بننا چاہتا ہے، اس کی زندگی میں توبہ ہونا چاہیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر تمام برائیوں سے پاک رہ کر آپ ہر دن توبہ کرتے ہیں، آپ سوچیے کہ ہم کو کتنی توبہ کرنی چاہیے، ہم سے اتنی ساری غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن کبھی ہی شاید ہم لوگ لیلۃ القدر میں ہی توبہ کرتے ہیں، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اللہ سے ہر دن توبہ و استغفار کرنا چاہیے، لیکن کیسا؟ ندامت کے ساتھ، شرمندہ ہوا آدمی۔ نمبر چار، نہ صرف یہ کہ آدمی شرمندہ ہو اور توبہ اللہ سے زبانی سطح پر کرے، استغفار اللہ سے کرے، بلکہ اس کی بھرپائی بھی کرے۔ اور تین باتیں ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی، بہت ہی جامع حدیث ہے، آپ نے فرمایا اتق اللہ حیثما کنت، جہاں کہیں تو ہو اللہ سے ڈرتا رہے، واتبع السیئۃ الحسنۃ تمحوها، برائی تجھ سے ہو جائے اس کے بعد فوراً بھلائی کر لے، وہ بھلائی اس گناہ کو مٹا دے گی، اس برائی کو مٹا دے گی، وخالق الناس بخلق حسن، اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آ۔ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری خیر کو جمع کر دیا ہے۔ نمبر ایک، ساری خیر کی جڑ کیا ہے؟ تقویٰ۔ گناہوں سے بچنے کے لیے اصل بنیاد کیا ہے؟ تقویٰ ہے، اللہ کا خوف۔ کیوں؟ پولیس مجھ کو دیکھ رہی ہے تو رک جاؤں، لوگ مجھ کو سی سی ٹی وی میں دیکھ رہے ہیں تو گناہ سے رک جاؤں۔ اب ایک آدمی تنہائی میں ہے، تنہائی میں گناہ سے رکنے کے لیے کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا خوف، اللہ دیکھ رہا ہے۔
پولیس دیکھ رہی ہے، لوگ دیکھ رہے ہیں، کیمرہ دیکھ رہا ہے، تب آدمی گناہ سے رکتا ہے۔ لیکن کیمرہ کہیں ہے کہیں نہیں ہے، پولیس کہیں ہے کہیں نہیں ہے، لوگ کہیں ہیں کہیں نہیں ہیں، لیکن میری تنہائیوں میں بھی الم یعلم بان اللہ یرا، کیا نہیں جانتا کہ اللہ اس کو دیکھ رہا ہے؟ تو جب دل میں یہ استحضار پیدا ہو جائے تو آدمی ہر جگہ گناہوں سے بچنے والا بنتا ہے۔ اتق اللہ حیث ما کنت، تو جہاں کہیں ہوں اللہ سے ڈرتا رہے۔ نمبر دو، پہلی چیز، اپنی زندگی میں گناہ سے بچنے کا اہتمام، پوری طاقت لگا دے گناہوں سے بچنے کے لیے۔ نمبر دو، پھر بھی تجھ سے کچھ نہ کچھ غلطی ہو جائے گی، بچتے بچاتے بھی آدمی کا کہیں نہ کہیں ٹھوکر لگ جاتی ہے۔ اگر ایسا ہو جائے وہ اتبع السیئۃ الحسنۃ، تجھ سے اگر کوئی غلطی ہو جائے فوراً اس کے بعد کوئی بھلائی کر دے، کیا ہوگا؟ تمحوہا، وہ بھلائی اس برائی کو مٹا دے گی، یا تو اس بھلائی کے ذریعے سے گناہ کا کفارہ ہو جائے گا، نامہ اعمال سے مٹا دیا جائے گا، یا پھر یہ کہ قیامت کے دن جب اس برائی کے مقابلے میں نیکی کے پلڑے میں یہ بھلائی تلے گی تو دونوں برابر ہو کے کل عدم ہو جائیں گے۔ اور کیا ہے؟ برائی کے بعد فوراً بھلائی کر۔ اور علماء نے کہا کہ بھلائی برائی کی نوعیت والی ہو تو اور زیادہ اچھا۔ مثلاً آپ نے کسی کا دل دکھایا، آپ اسی سے معافی مانگ لیں، یہ برائی کے بعد کیا ہے؟ بھلائی ہے۔ آپ نے کسی کی چیز چھین لی تو آپ کسی اور کو صدقہ دینے کے بجائے اس کی چیز واپس لوٹا دیں تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ تو اس طرح سے ایک آدمی برائی اس سے ہو جائے، اس کو احساس ہو کہ میں نے برائی کی، فوراً اس کی جوابی، اس کا تدارک، اس کی بھرپائی والی بھلائی کرے۔ تمحوہا، اس برائی کو کیا کرے گی؟ وہ بھلائی مٹا دے گی۔ وخالق الناس بخلق حسن، اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آ، اچھے اخلاق سے پیش آ۔ تقویٰ اللہ کی محبت پانے کا ذریعہ ہے، اور اچھا اخلاق لوگوں کی محبت پانے کا ذریعہ ہے۔ جو انسان تقویٰ اور اخلاق کا اہتمام کرے گا وہ اللہ کا بھی محبوب بنتا ہے اور لوگوں کا بھی محبوب۔ لہذا اس حدیث میں ایک انسان کو دنیا اور آخرت، مخلوق اور خالق دونوں کے نزدیک اعلیٰ قرار پانے کا ذریعہ بتا دیا گیا ہے۔ کتنی بڑی حدیث ہے۔ اس حدیث کو امام احمد اور ابوداؤد، ترمذی، حاکم اور بیہقی نے شعب الایمان میں روایت کیا ہے۔ نمبر پانچ، پانچویں چیز کیا ہے، یعنی تزکیہ سے متعلق کیا آداب، اخلاق، کن چیزوں کا لحاظ آدمی کو کرنا ہے، یہ سب منتشر باتیں ہیں، لیکن ہر چیز اپنی جگہ ایک بہت اہم چیز ہے، ایک اہم نقطہ ہے۔ وہ کیا؟ ایک انسان علماء کی ماتحتی اختیار کرے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء انبیاء کے وارث ہیں، علماء انبیاء کے وارث ہیں۔ جو ذمہ داری انبیاء کی ہے اس وراثت میں علماء کو وہ ذمہ داری ملی ہے۔ وہ صرف علم کے وارث نہیں ہیں بلکہ علم کے ساتھ ساتھ لوگوں کی تربیت، لوگوں کی اصلاح، دین کی حفاظت، دین کی تبلیغ و ترویج، ان تمام چیزوں کی ذمہ داری بھی کس پر ہے؟ علماء پر ہے۔ شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکۃ و اولو العلم، اللہ نے گواہ بنایا توحید کا علماء کو۔ اور اسی طرح سے آپ دیکھیں، فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون، لوگوں کو محتاج بنایا علماء کا، لوگ محتاج ہیں علماء کے، علماء اگر نہ ہو، حدیث میں کیا ہے، اتخذ الناس رؤوسا جہالا، لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنا لیں گے۔ فسئلوا فافتوا بغیر علم، جاہلوں سے سوال پوچھیں گے وہ بغیر علم کے فتویٰ دیں گے، فضلوا اضلوا، خود بھی گمراہ ہوں گے دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے۔ لہذا تزکیہ نفس کے لیے بھی ضروری ہے کہ ایک طالب علم، ایک انسان جو اپنے نفس کا تزکیہ کرنا چاہتا ہے، اس کی زندگی میں علماء کا احترام ہو۔ اس دور میں اس کو ہم کھو رہے ہیں، اور اسی لیے ہم برے ہو رہے ہیں۔ ہمارا بگاڑ کیوں آ رہا ہے؟ علماء کی کیا ضرورت ہے؟ یوٹیوب پہ سب ہے نا، انٹرنیٹ پہ مل جاتا سب۔ درس میں جاؤ، عالم کے پاس بیٹھو، ان کو پوچھو، فون لگاؤ، اٹھاتے نہیں اٹھاتے، کون خامخواہ ان کو خوش کرنے کی کوشش کرے، کون خامخواہ گڑ گڑائے ان کے آگے، آدمی جائے بیٹھے بتائیے جواب دیجیے، بولیں گے ٹھہرو تھوڑی دیر بعد میں بتاتا ہوں۔ اس سے اچھا کیا ہے، یوٹیوب پہ دیکھو،
ویڈیو مل جاتا ہے، یا شیخ گوگل سے پوچھو، گوگل بتائے گا، حفظہ اللہ، اللہ اس کی حفاظت کرے، ہماری اس سے حفاظت کرے، پھر کسی کی بھی بات سامنے آ جائے گی، آدمی اس کو لے کے گمراہ ہو جاتا ہے۔ کتنے لوگ شیعیت کی طرف چلے گئے انٹرنیٹ کی وجہ سے، کتنے لوگ قادیانیت کی طرف چلے گئے، کتنے لوگ انکار حدیث کی طرف چلے گئے۔ نہیں، ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ کیوں؟ علماء کی کوئی اہمیت نہیں، بلکہ جتنے بھی سیاسی تحریک والے لوگ ہیں، پہلا کام علماء کچھ بھی نہیں ہے، علماء ڈرتے، علماء حکومت کے بکے ہوئے ہیں، علماء کو دنیا کا معلوم نہیں، فقہ الواقع ان کو معلوم نہیں، اس کو معلوم ہے۔ بہت سارے لوگ علماء سے بدظن کراتے ہیں۔ علماء کا ہاتھ اس دور میں ایک طالب علم کے لیے، خاص طور سے نوجوان کے لیے، بہت بڑا فریضہ یہ ہے کہ وہ علماء کا ہاتھ پکڑ کے رہے۔ آدھا کام ہو گیا اس کا، نہیں کام تمام ہو گیا اس کا۔ اگر علماء سے دور ہو جائے گا، خیر سے دور ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا۔ لہذا کامیاب انسان کی علامات میں سے یہ ہے کہ اس کے سر پہ کوئی نہ کوئی عالم ہو۔ کامیاب انسان کی علامت یہ ہے کہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی رہنما موجود ہو، نہیں ہے اگر برباد ہونے والا، یقیناً کوئی شک نہیں اس کے اندر۔ لہذا اس کو بھی یاد رکھیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، انبیاء کے وارث کون ہیں؟ علماء ہیں۔ وہ علم، وہ فہم، وہ اخلاق، وہ آداب، وہ خیر جو انبیاء کے پاس ہوتی ہے، وہ کس کے راستے سے ہم کو مل سکتی ہے؟ علماء کے راستے سے، کیونکہ وارث وہ ہیں۔ لہذا ایک طالب علم کو چاہیے کہ کس سے جڑے؟ علماء سے، دینی دروس میں آئے۔ آج کل جو لائیو والا معاملہ ہوا ہے، بولے میں گھر پہ سنتا ہوں، میں بعد میں ڈاؤن لوڈ کروں گا، تو یہ جو بیماری ہے، دینی مجالس کا اثر تنہائی میں سننے کی طرح، دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور واقعی ہم کتنا سنتے ہیں اکیلے میں، ہم کو معلوم ہے۔ ایک تو درس پورا سنتے شروع سے اخیر تک نہیں، واٹس ایپ آ جاتا ہے، اس پہ لگ جاتے ہیں۔ آج واٹس ایپ نے ہم کو اتنا بزی کر دیا ہے کہ واقعی اب سمجھ میں آتا ہے کہ سلف کے بارے میں جب ہم سنتے ہیں، جیسے ہی فارغ ہوتے تھے قرآن و حدیث میں، جیسے ہی فارغ ہوتے تھے تلاوت میں، جیسے ہی فارغ ہوتے تھے ذکر و اذکار میں، تو اتنا وقت عبادت، اتنا وقت ہاں تلاوت، اتنا وقت قرآن و حدیث کا پڑھنا پڑھانا، اتنا ٹائم کیسا کہ استعمال کرتے تھے۔ آج واٹس ایپ والوں کو دیکھو، سمجھ میں آ جائے گا، السلام علیکم رحمۃ اللہ، السلام علیکم رحمۃ اللہ، واٹس ایپ، استنجا سے باہر آیا واٹس ایپ، ہاں جنازے میں کھڑا ہے واٹس ایپ، قبرستان میں واٹس ایپ، نیند سے اٹھتے پہلے الحمدللہ الذی، نہیں بعد میں، پہلے واٹس ایپ، غسل کر کے باہر نکلا واٹس ایپ دے۔ اب لگتا ایسا ہے کہ مرتے مرتے بھی آدمی ایک بار واٹس ایپ تو چیک کر لیتا ہوں بولے گا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، نہیں ہونا چاہیے ایسا۔ علماء سے جڑیں، یہ فضول علم ہے، کچھ کام کا علم نہیں ہے۔ کوئی آدمی واٹس ایپ سے فارغ ہوا ہے کہ آپ کون سے مدرسے سے فارغ ہیں؟ میں ہاں جامعہ واٹس ایپ سے فارغ، اتنا وقت اس میں ضائع ہوتا ہے۔ علماء سے جڑیے، ایک عالم کے پاس 10 منٹ بیٹھ کر ایک بات آدمی سیکھ لے، وہ یہاں وہاں کے منتشر علم سے 1000 گنا بہتر ہے، اس میں برکت ہوتی ہے۔ تربیت جو علماء سے براہ راست آدمی لیتا ہے، اس میں برکت خیر ہوتی ہے۔ اس سے صرف انسان معلومات نہیں لیتا ہے، بلکہ اس سے اثر بھی لیتا ہے۔ یہ اثر اصل ہے جو زندگی کو بدلتا ہے، صرف معلومات زندگی کو نہیں بدلتی ہے، وہ اثر جو صحبت سے علماء کی ملتا ہے، اس سے زندگی میں تبدیلی آتی ہے، اس کو یاد رکھیے۔ لہذا دینی دروس میں آئیے، اور صرف معلومات یہاں وہاں سے لینا، اس سے بچیے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ نمبر 6، علم کی زکات کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ان علما لا ينتفع به ككنز لا ينفق منه في سبيل الله، وہ علم جس سے فائدہ نہ اٹھایا جائے، اس خزانے کی طرح ہے جس میں سے اللہ کی راہ میں خرچ نہ کیا جائے۔ علم کا انتفاع، علم سے انتفاع، علم سے فائدہ اٹھانا دو طرح کا ہے، ایک اپنی ذات کے لیے، ایک غیر کے لیے۔ علم کا فائدہ کیا ہے؟
ایک انسان اپنے عقیدے کی اصلاح کرے اور اپنی زندگی میں اعمال لائے، اپنے دل میں جذبات کی اصلاح کرے، اپنے قول و عمل کی اصلاح کرے۔ ایک تو فائدہ اپنی ذات کے لیے، دوسرا فائدہ علم کا یہ ہے کہ دوسروں کے اندر کوئی بگاڑ اور برائی دیکھے تو اس کی اصلاح کرے۔ اگر انسان کے پاس علم ہے، نہ وہ خود اپنی اصلاح کرتا ہے نہ دوسروں کی، ایسا آدمی اس کے پاس گویا کہ خزانہ ہے اور وہ اس کو استعمال نہیں کر رہا ہے، نہ اپنے لیے نہ دوسروں کے لیے۔ جیسے ایک آدمی ہے، وبا پھیلی ہوئی لوگ بیماری میں مبتلا ہے، اس کے پاس دوائی ہے، نہ وہ دوائی خود کھاتا ہے نہ دوسروں کو دیتا ہے۔ اس سے زیادہ جاہل کوئی ہو سکتا ہے؟ کیا یہ صرف جاہل ہے، یہ گناہگار ہے۔ قیامت کے دن اس کی پکڑ ہوگی کہ لوگ مر رہے تھے اور تیرے پاس دوائی تھی، تو نے ان کو کیوں نہیں دی وہ دوائی، تو نے اپنے آپ کو ہلاکت سے بچانے کے لیے دوائی کیوں استعمال نہیں کی۔ مال، اگر آدمی مال کی زکات نہ دے تو مال مال نہیں ہے، وہ وبال ہے، قیامت کے دن وہ سانپ بن کے اس کو ڈسے گا، اس کے لیے وہ سونا تپا کے اس کو سزا دی جائے گی۔ تو اگر مال کی زکات آدمی نہیں دیتا ہے تو مال عذاب کا ذریعہ بنے گا۔ اسی طرح سے علم کی بھی زکات ہے، چاہے تھوڑا علم ہمارے پاس ہو، اس علم کی زکات کیا ہے؟ اس علم سے فائدہ اٹھایا جائے، فائدہ پہنچایا جائے۔ علم کی زکات کیا ہے؟ علم سے فائدہ اٹھانا، علم سے فائدہ پہنچانا۔ بدقسمتی سے آپ دیکھیے، آدمی دینی دروس میں شریک ہوتا ہے، کتابیں پڑھتا ہے، لیکن کبھی بیوی کا ہاتھ پکڑ کے بٹھا کے ذرا سن یہ بات دین کی، یا تو سنا سورۃ الفاتحہ کیسے پڑھتی بتا، کبھی پوچھا نہیں۔ قرآن و حدیث کی باتیں کبھی گھر میں بچوں کو سکھاتا ہے نہیں، لیکن امتحان سے پہلے برابر ان کو ان کا جیک انجل سکھائے گا، ہے نا، خود بھی پڑھے گا ان کو بھی پڑھائے گا۔ تو جو بچپن میں خود نہیں پڑھا، بچوں کے اسکول میں جانے کے بعد پڑھ لیتا ہے۔ لیکن دینی تعلیم، ہمارا رب کون ہے، ہمارے نبی کا نام کیا ہے، مرنے کے بعد کی زندگی کو کیا کہتے ہیں، جنت کیا ہے، جہنم کیا ہے، ہاں یہ ساری چیز، شریعت، دین کس کو کہتے ہیں، ہمارا دین کون سا ہے، یہ ساری بیسکس اپنے بچوں کو سکھاتا کبھی نہیں۔ یہ وبال بنے گا قیامت کے دن۔ قو انفسکم واہلکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے۔ تو علم کی زکات ہے، اگر نہیں دے گا وہ آدمی برباد ہوگا۔ علم کی زکات، علم سے خود بھی فائدہ اٹھانا اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچانا۔ لہذا ایک انسان کو چاہیے کہ وہ علم کو صرف اپنے لیے زینت نہ بنائے۔ میرے گھر میں اتنی بڑی لائبریری ہے تو کیا، اس سے تجھے فائدہ کیا اٹھایا، میں نے سب کتابیں پڑھا، اچھا تیری زندگی میں آیا کتنا، حاصل کیا ہے؟ وہ ایسے ہی جیسے ایک آدمی کہے میرے پاس ساری دوائیں ہیں اور میرے پاس سارے ٹانک ہیں اور میرے پاس ایکسرسائز کا پورا سامان ہے، تو نہ دوا کھاتا ہے، نہ تو غذا کھاتا ہے، نہ ایکسرسائز کرتا ہے، صحت کیسے بنے گی تیری؟ صحت کا سامان تیرے پاس ہے، شفا کا سامان تیرے پاس ہے، لیکن نہ تو شفا تیرے پاس ہے، نہ صحت تیرے پاس ہے، کیوں؟ اس کو استعمال نہیں کیا۔ تو آج ہماری زندگی میں علم بھی اسی طرح سے کونے میں پڑا ہوا ہے، اس سے ہم فائدہ نہیں اٹھا رہے ہیں۔ لہذا علم سے فائدہ اٹھانا ضروری ہے۔ نمبر سات، نماز کا خاص اہتمام۔ نماز ہدایت کا ذریعہ ہے، نماز زندگی میں نور لاتی ہے، دنیا اور آخرت کے اعتبار سے، ظاہر و باطن کے اعتبار سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی سی حدیث ہے جس کو ہم یاد بھی کر سکتے ہیں، الصلاۃ نور، یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ کیا ہے؟ الصلاۃ نور، نماز نور ہے، نماز نور ہے دل کا۔ امام النووی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، نماز کے اہتمام سے اللہ تعالیٰ انسان کے دل میں نور پیدا کرتا ہے، جس سے اس کو حقائق کی معرفت کی توفیق ملتی ہے۔ نماز کے ذریعے سے ایک انسان اللہ سے قریب ہوتا ہے، اقرب ما یکون العبد من ربہ وهو ساجد، سب سے قریب بندہ کب ہوتا ہے اللہ کے؟ جب وہ سجدے میں ہو۔ سجدہ کہاں ہے؟ نماز میں ہے۔ تو نماز کا خاص اہتمام بندے کو اللہ سے قریب کرتا ہے۔ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ لِذِكْرِي، نماز قائم کر میری یاد کے لیے، اور وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَر، اللہ کا ذکر، اللہ کی یاد سب سے بڑی چیز ہے۔ آدمی اللہ سے قریب ہوتا ہے نماز کے ذریعے سے۔ تو دل میں
معرفت کا نور پیدا ہوتا ہے، دل میں انشراح پیدا ہوتا ہے نماز کے ذریعے سے۔ آدمی نماز کے اہتمام سے، جیسے تہجد ہے، اس کے اہتمام سے اس کے اندر بشاشت اور چہرے پر نور آتا ہے۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود، صحابہ کے بارے میں کیا کہا اللہ نے؟ ان کے چہروں پر سجدوں کی کثرت سے، سجدوں کے اہتمام سے ان کے چہروں پر نشان ہے۔ علماء نے کہا ان کے چہروں پر نور ہے رات کی تہجد کے اثر سے، ان کے چہروں پر رونق ہے اللہ کی بندگی کی، اللہ کی عبادت کے اہتمام کی وجہ سے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں گے کہ قیامت کے دن وضو کے اثرات سے مؤمنین کے چہرے اور ان کے ہاتھ مزین ہوں گے، نورانی ہوں گے۔ غرم محجلین، حدیث میں کیا کہا گیا کہ میری امت غرم محجلین کہہ کے پکاری جائے گی، کیوں؟ وضو کے اثار سے چہرے رونق اور روشن ہوں گے، ہاتھ روشن ہوں گے وضو کی وجہ سے۔ اسی طرح سے آپ نے فرمایا جو لوگ اندھیروں میں مسجدوں کو جاتے ہیں، قیامت کے دن انہیں کامل نور کی بشارت دے دو۔ بشر المشائین الی المساجد فی الظلم یوم القیامہ، قیامت کے دن ان کو خوشخبری سنا دو کہ قیامت کے دن ان کو نور دیا جائے گا۔ کن کو؟ جو اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جاتے ہیں۔ نماز نور کا ذریعہ ہے، دنیا میں بھی آخرت میں بھی۔ لہذا ایک آدمی کو نماز کا اہتمام کرنا چاہیے، اور تزکیہ نفس میں نماز کا بہت بڑا دخل ہے۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر، یقینا نماز انسان کو روکتی ہے، باز رکھتی ہے، دور کرتی ہے، بچاتی ہے، کس سے؟ بے حیائی کے کاموں سے اور برائیوں سے۔ نماز کیسے روکتی ہے؟ نماز میں جب انسان اپنی آخرت کو اور اپنی بندگی کے احساس کو تازہ کرتا ہے۔ آپ اذان ہوئی، اپنی دکان سے، اپنے گھر سے نکلے، مسجد میں آئے، مسجد میں صفیں بنی، جماعت کی نماز کے لیے آپ صف باندھ کے کھڑے ہو گئے، اس پہ کبھی غور کیے ہیں؟ سور پھونکا گیا، اذان ہوئی ہے، قبروں سے لوگ نکلے، گھر سے، دکان سے، مسجد میں سب مختلف علاقوں سے جمع ہوئے، حشر میں جمع ہوئے، صف در صف کھڑے ہوئے، قیامت میں ہونے والا ہے نا۔ ایک آدمی اگر اس احساس کے ساتھ مسجد میں آئے، وہ قیامت کے دن کو یاد کرے اپنی ہر نماز پر، اس کی زندگی تبدیل ہو جائے گی۔ وقوموا للہ قانتین، ہاتھ باندھ کے فرما بردار بنے، اللہ کے آگے کھڑا ہے، اپنی بندگی کو یاد کر، میں آزاد نہیں ہوں، میں بندہ ہوں اللہ کا، سر اپنا جھکا رہا ہے، اس کی زندگی سے انا اور گھمنڈ نکلے گا، سرکشی نکلے گی، میں بندہ ہوں، میں آزاد نہیں ہوں، میرا کوئی مالک ہے۔ یہ بندگی کا احساس، یہ آخرت کا استہوار اس کی زندگی میں تبدیلی لائے گا۔ اللہ کے آگے جواب دہی اور آخرت کی سزا کا ڈر اس کی زندگی میں تبدیلی لائے گا۔ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر۔ لیکن آج نماز پڑھ کے بھی آدمی کیوں نہیں رکتا ہے؟ اس لیے کہ نماز اس کی ایکسرسائز بن چکی ہے۔ آج کل ہماری سوچ یہ بن گئی ہے ہم کو یوگا کرنے کی ضرورت نہیں، نماز ہماری یوگا ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ نماز یوگا ہے؟ نماز یوگا نہیں ہے، نماز بندگی کے احساس کی تجدید ہے، بندگی کے احساس کی تجدید ہے۔ میں بندہ ہوں، بار بار یاد دلانا ہے دن میں 5 بار اپنے آپ کو، میں آزاد نہیں ہوں، میں غلام ہوں، کس کا؟ اللہ کا۔ میں اپنے آپ کو جھکاتا ہوں اللہ کے آگے۔ میری زندگی میں بندگی آنا چاہیے، پابندی آنا چاہیے۔ اور جیسے آج میں گھر سے نکل کے مسجد آ رہا ہوں، ایک دن قبر سے نکل کے حشر میں مجھ کو جانا ہے، جواب دینا ہے پوری زندگی کا، میں کیا کر رہا ہوں آج؟ نماز اس کو یاد دلاتی ہے۔ ایسا آدمی جس کو مالک بول دے کمپنی کا، اگلے منڈے کو تمہارے پورے اکاؤنٹ چیک کرنے والا ہوں میں، وہ اکاؤنٹ کلیئر کرے گا کہ نہیں کرے گا؟ راتوں کو جاگ جاگ کے کام کرے گا۔ کیوں؟ جس کو محاسبے کا ڈر ہوتا ہے وہ اپنے عمل کی اصلاح کرتا ہے۔ عمل کی اصلاح کب ہوتی ہے؟ محاسبے کے ڈر کی وجہ سے۔ نماز آخرت کا محاسبہ یاد دلاتی ہے۔ یوم یقوم الناس لرب العالمین، قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے آگے لوگ کھڑے ہوں گے جواب دینے کے لیے، ہر ایک سے پوچھ ہوگی۔ نماز یاد دلاتی ہے، اس لیے کہا الصلاۃ نور، نماز نور ہے۔ نماز کے ذریعے سے انسان بہتر بنتا ہے۔ جس زندگی میں نماز نہیں،
اس زندگی میں خیر نہیں ہے. قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا حساب ہونے والا ہے. الصلاۃ نور. کوئی آدمی چاہتا ہے تزکیہ نفس کرے, نماز بہترین ذریعہ اس کا. نماز سے آدمی بہتر انسان بن سکتا ہے ہر اعتبار سے, لہذا نماز کا اہتمام کرنا چاہیے. نمبر 8, آدمی کے اندر احساس ہو, یعنی آدمی کتنے اعمال کرتا ہے اس کو احساس نہیں ہوتا ہے. آدمی کو احساس اس کی زندگی میں آئے, اس کے اعمال رسمی نہ بنے, اس کے اعمال, اس کی عبادات, نماز پڑھا جلدی جلدی آیا, کسی طرح سے وضو گیلا گیلا ویسی آ گیا, نماز پڑھ لیا اور بھاگا, نماز مشین کی نماز ہے اس کی, روزہ رکھ رہا ہے صبح سے شام تک, ہر گھنٹے پہ دیکھ رہا ہاں کتنے گھنٹے بچے ہیں, ابھی تو گرمی کے الحمدللہ, ابھی تو گرمی کے بڑا دن ہے, جلدی سے کب 7 بجتے ہیں, آدمی کا وقت, پھر اس میں ٹائم پاس کر رہا ہے, کوئی ویڈیو گیم کھیل رہا ہے, کوئی موبائل کے اندر واٹس ایپ پہ بزی, ویسے بھی دے دیا اس نے اپنے کو کام جس کو کچھ کام نہیں. ایک آدمی, ایک صاحب کہنے لگے کہ ایک آدمی نے دوسرے سے پوچھا آپ کے پاس فیس بک ہے, بولے نہیں, واٹس ایپ ہے نہیں, آپ کے پاس فلاں چیز ہے, بولے وہ بھی نہیں, اس کے اندر انٹرنیٹ ہے نہیں, بولے آپ کے پاس کیا ہے, اس نے بولے میرے پاس کام ہے. اس نے کیا کہا, میرے پاس کام ہے. جس کے پاس کام نہیں اس کے لیے ساری چیزیں ہیں. تو آج ہمارے پاس کام نہیں ہے, اس کو ہم نے کام بنا لیا, ہماری عبادات رسمی ہو چکی ہے, لیکن ہم بڑے خشوع اور خضوع سے واٹس ایپ استعمال کر رہے ہیں, فیس بک بڑی پابندی سے, ایک پوسٹ ڈال دیا اپنا پہاڑ پہ, ہاں قطب مینار کو ایسا پکڑ کے فوٹو نکال لیا, تاج محل کے اوپر ایسا اس کے ہاں ہاتھ رکھ کے نکالے جیسے پکڑے ہوئے اس کو میں, یا فلاں پہاڑ کو ہاتھ میں لے کے, یا کعبہ میں ایک دم ایسا اللہ فوٹو نکال لیا, اب ایک مہینے تک دیکھ رہا اس میں کتنے لائک ہو رہے ہیں, ہے کہ نہیں, یہی زندگی ہوگی نا ہماری, ہم لوگ یہی کام کر رہے ہیں, کتنے لائک, اور لائک نہیں ہوئے تو جس نے لائک نہیں کیا فرینڈ لسٹ میں سب کو نہیں لائک کرتے ہم لوگ, میں بھی نہیں کروں گا تیرے لائک, ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ہم کو لائک کر رہے ہیں کہ نہیں, کیا ہمارے دلوں میں ہماری زندگی میں یہ فکر ہے اللہ بھی مجھ کو لائک کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے, میرے اعمال, میرے اقوال, میری زندگی, میرا دل, میرا عمل, میری سوچ, اللہ اس کو لائک کرتا ہے, اللہ پسند کرتا ہے کہ نہیں, اللہ مجھ کو پسند کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے, اللہ قیامت کے دن مجھ کو پسند کرے گا جنت کے لیے یا نہیں, اس کا ڈر ہماری زندگی میں ہے, ہمارے اعمال رسمی بن چکے ہیں, ہمارا احساس ختم ہو گیا ہے, قیامت پہ ہم بول بھی رہے ہیں ہم کو احساس نہیں ہے, جہنم پہ ہم بول رہے ہیں ہم کو احساس نہیں ہے, ہم اپنے گناہوں کا اقرار بھی کر رہے ہیں تو گناہ کے ساتھ, جیسے کسی کی غیبت کرے اللہ معاف کرے فلاں ایسا کرتا ہے, ہم کیا کہہ رہے ہیں فلانا ایسا ایسا کرتا ہے اس کی غیبت کر رہے ہیں اور ایڈوانس میں ہم کیا کریں اللہ معاف کرے, لیکن یہ اللہ معاف کرے میں وہ دم نہیں ہے, اللہ معاف کرے کا جملہ رسمی ہے, یہ تقیہ کلام بن چکا ہے, احساس ہمارے اعمال سے نکلتا جا رہا ہے, ہماری عبادات سے احساسات جذبات نکلتے چلے جا رہے ہیں, وہ بس ایک مشینی عمل ہوتا چلا جا رہا ہے, نہیں, ہر عمل میں احساس ہو آدمی کے, اس کو نماز پڑھے لذت ملے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھ دی گئی ہے. آپ غور کریں عبادات, صحابہ کہہ رہے ہیں اللہ مجھ کو زندگی چاہیے تھی بڑے بڑے قلعے بنانے کے لیے, گھر بنانے اور یہ کرنے, نہریں کھدوانے کے لیے نہیں, مجھ کو زندگی اگر پسند تھی تو اس لیے کہ میں گرمی کے دنوں میں تیرے لیے روزہ رکھوں, راتوں میں تیرے لیے قیام کروں. کتنے اقوال سلف کی ملیں گے آپ کو کہ اس کو مجاہدے میں اللہ کے لیے عمل کرنے میں لذت ملے, یہ زندگی اس کی بنے, یہ زندگی اس کی بننا چاہیے. تو ہماری نیکیاں جب ہم کریں اندر سے خوشی ہو, اسی لیے آپ دیکھیے روزے کا سبق کیا ہے, روزے کی دعا کیا ہے, افطار جب آپ کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں, وہب الظما وبتلت العروق وثبت الاجر انشاء اللہ, وہب الظما پیاس چلی گئی, وبتلت العروق اور رگیں تر ہو گئیں, سوکھا ہوا گلا تھا پانی پی لیا ایک دم آپ تراوٹ آ گئی مزاج میں, وثبت الاجر انشاء اللہ اور اجر پکا ہو گیا اگر اللہ نے قبول کر لیا, اگر اللہ نے چاہا تو. تو اعمال کے ساتھ ان اعمال کی کیفیات بھی آدمی میں ہونا چاہیے, اسی لیے آپ دیکھیں اللہ نے کیا فرمایا, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم
خاشعون، کامیاب ہو گئے ایمان والے جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں۔ نماز خشوع والی ہونا چاہیے، روزے میں صبر کا مزاج ہونا چاہیے، روزہ تقویٰ پیدا کرنا چاہیے، حج مبرور ہونا چاہیے، صدقات اور خیرات کرتے وقت میں، زکوٰۃ دیتے وقت میں آدمی کے دل میں وقلوبہم وجلہ، ان کے دلوں میں ڈر ہونا چاہیے قبول کرے گا کہ نہیں اللہ تعالیٰ۔ یہ کیفیات ہمارے اندر ہے کیا؟ ہم ذکر کر رہے ہیں، کتنے لوگ بیٹھے ہوئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ہاں کیا بول رہے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ۔ ہمارے اعمال ایسے ہو گئے ہیں، ہمارے اعمال سے کیفیات اور احساسات نکل جاتے ہیں۔ ہم کو نیکی کر کے وہ خوشی نہیں ہوتی ہے، ہم کو گناہ کر کے غم نہیں ہوتا ہے، ناک پہ کی مکھی اڑا دی، ایسا منافق کا حال ہوتا ہے۔ جس انسان کو گناہ کے بارے میں احساس نہ ہو اس کا ایمان عیبدار ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں، مومن کی علامت کیا ہے؟ آپ نے فرمایا من سرته حسنته وساءته سيئته فهو مؤمن، جس انسان کو اپنی نیکی سے خوشی ہو اور اپنے گناہ سے اس کو دکھ ہو تکلیف ہو وہ مومن ہے۔ کیا ہمارا یہ حال ہے؟ ہم نے نماز پڑھی عصر کی، ہم نے نماز پڑھی فجر کی، ہم نے ذکر کیا، ہم نے تلاوت کی، دل میں شکر پیدا ہوا، اللہ کا شکر، اللہ نے نیکی کی توفیق دی ہے الحمدللہ، آج ایک کام پورا ہو گیا، چلو آج کا دن نیکیوں کے ساتھ گیا، آج گناہوں سے میں بچا، اللہ کا شکر ماننا، دل میں خوش ہونا دینداری پہ، فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، ایمان والوں کو چاہیے کہ اللہ کی طرف سے عطا کی ہوئی خیر پر خوش ہوں، قرآن پر خوش ہوں، اسلام پر خوش ہوں۔ کبھی ہم لوگ دل میں بیٹھ کے بولے ساری نیکیاں اور سارے یعنی نعمتیں ایک طرف، اللہ نے اسلام دیا، کیا بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہے، دین دیا اللہ نے، دین نہیں دیتا سب دیتا تو کیا فائدے کا، کبھی اس پر خوشی ہوئی؟ کبھی گھر والوں کو لے کے ہم بیٹھے بولے دیکھو ساری نعمتوں میں سب سے زبردست کیا ہے، اور ہم ان کو بتا رہے ہیں دیکھو ساری نعمتوں میں بیٹا سب سے بڑی نعمت دین ہے، ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ نے ہم کو اسلام دیا، بہت خوشی کی بات ہے، اس سے زیادہ خوشی کی کوئی چیز نہیں ہے ہماری زندگی میں، نہیں، کپڑے ملے خوش، پیسہ ملا خوش، گاڑی موٹر گھر یہ ملا خوش، دین ملا کتنی بار خوش ہوا ہے۔ من سرت ہو حسنت ہو، جس کو نیکی سے خوشی ہو اور گناہ سے دکھ ہو، غلطی ہو گئی آدمی کے، اگر مان لیجئے آپ نے جیب میں پیسے ڈالے اور گر گئے، ہزار ہزار کے ہزار نوٹ تھے، ہارٹ اٹیک ہو جائے گا اس کو، جیب میں پیسے تھے کھو گئے گر گئے کہیں، یا کوئی چیز لائی نہیں اور ٹوٹ گئی، موبائل آپ نے لایا اور کسی کو دیتے دیتے ہاتھ میں سے موبائل چھوٹ کے نیچے گرا، اور آپ کا پہلے یقین نہیں آیا آپ کو کہ ٹوٹا ہے واقعی، آپ کا دل اٹھانے تک بولا اللہ کرے نہیں ٹوٹے نہیں ٹوٹے، ٹوٹا پورا کراک ہو گیا ہے، کتنی تکلیف اندر ہوتی ہے، نیا بھی لایا تھا پوچھ پوچھ کے ہر مرتبہ دے رہا تھا سب کو لیکن ٹوٹ گیا، کتنا دکھ ہوا، اور نمازیں اتنی ساری چھوٹ گئیں اس کا دکھ، روزے چھوٹ گئے، تلاوت چھوٹ گئی، ذکر چھوٹ گیا، اتنے سارے احکام چھوڑ گئے، اس کا دکھ ہے نہیں ہے، ہم کو مال کا دکھ ہو اور اعمال کا دکھ نہ ہو ہمارے ایمان میں کھوٹ ہے۔ ابھی ہمارا تزکیہ نہیں ہوا، اسی لیے حدیث کیا بتا رہی، جس کو نیکی سے خوشی ہو اور گناہ سے دکھ ہو تکلیف ہو وہ مومن ہے، یعنی مومن احساس والا ہوتا ہے، ایک دم پتھر کی طرح نہیں ہوتا ہے، مشین کی طرح نہیں ہوتا ہے، اس کے اندر احساسات ہوتے ہیں، نیکی سے خوش ہوتا ہے، اس سے غلطی ہوتی ہے لیکن غلطی پہ بڑا دکھ ہوتا ہے، جب تک کہ اللہ سے معافی مانگ نہیں لیتا ہے، گناہ معاف نہیں کرا لیتا ہے، بھرپائی نہیں کرتا، اس کو چین نہیں آتا ہے۔ یہ زندگی ہونی چاہیے ہماری۔ نمبر 9، ہجرت، اللہ کے لیے چھوڑنے کا مزاج، یہ بھی بہت ضروری ہے، جب تک کہ اللہ کے لیے چھوڑے نہیں تزکیہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، بلکہ ساری زندگی انسان کی ہجرت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں المہاجر من ہجر ما نہى اللہ عنہ، مہاجر کون ہے؟ مہاجر، ہجرت کے معنی کیا ہے؟ ایک جگہ چھوڑ کے دوسری جگہ جانا، ایک معنی میں اس کے استعمال ہوتا ہے عموماً۔ مکہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی کہاں؟ مدینہ، تو ایک جگہ چھوڑ کے آپ دوسری جگہ گئے، لیکن ہجرت صرف جگہ کے لیے مقید نہیں، ایک ایسے آدمی کو چھوڑنا جس کی صحبت ہمارے لیے گناہ کا ذریعہ بن جائے، ہجرت ہے یہ، ایک ایسے ماحول کو چھوڑنا
جس میں ہم دین پہ نہیں جم پاتے ہیں اس کو چھوڑ کے اچھے ماحول میں زندگی گزارنا ہجرت ہے. یہ ایک ایسے عمل کو چھوڑنا جو آخرت میں ہم کو برباد کرتا ہے, اللہ سے دور کرتا ہے, اس عمل کو چھوڑنا اور ان اعمال کو اختیار کرنا جو اللہ سے قریب کرنے والے, ہجرت ہے. یہ ہجرت افراد, اعمال اور اسی طرح سے جگہ ہر اعتبار سے ہوتا ہے. خالی جگہ چھوڑنے کو ہجرت نہیں کہتے ہیں. اسی لیے ہجرت کی اصل چھوڑنا ہے. کیا چھوڑنا؟ جو اللہ سے دور کرے اس کو چھوڑنا, اور اللہ جس کو چھوڑنے کے لیے کہے اس کو چھوڑنا. اللہ تعالیٰ جمعہ کے دن ہم کو کہے تجارت چھوڑو, چلو جمعہ کی نماز کے لیے, اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع. اللہ نے کہا چھوڑو تجارت, تجارت چھوڑ کے جمعہ کی نماز کے لیے آیا. رمضان کا مہینہ آیا, چھوڑو کھانا پینا اور بیوی سے صحبت, دن کے وقت میں چھوڑ دیا, اس کو اللہ کے لیے چھوڑا. چھوڑو اپنے علاقوں کو اور جاؤ اللہ کے گھر کی طرف. چھوڑا, چھوڑ اپنے مال, زکات, دین کے جتنے اعمال ہیں آپ کو اگر گہرائی سے غور کریں گے چھوڑنا آپ کو ملے گا. شیخ محمد ابن صالح ابن عثیمین رحم اللہ فرماتے ہیں, اور دیگر علماء نے بھی کہا ہے کہ ہجرت مسلسل ہر دن ہوتی رہتی ہے اللہ کی طرف اور رسول کی طرف. ہر دن کہ ایک انسان اللہ کی طرف ہجرت کرتا ہے اخلاص کے ذریعے سے, اور رسول کی طرف ہجرت کرتا ہے اتباع کے ذریعے سے. ریاکاری چھوڑ کر, مخلوق کی طمع چھوڑ کر, خالق کی طلب میں اللہ کی طرف بڑھنا یہ روزانہ آدمی کے لیے ضروری ہے. غفلت سے اللہ کی طرف رجوع انابت, اور معصیت سے اللہ کی طرف رجوع توبہ, یہ ضروری ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیے, آپ جیسی استنجا کر کے باہر نکلتے بیت الخلاء سے کیا کہتے آپ؟ ہاں, غفرانک. کیوں؟ غفرانک کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کا شکر ہے, اے اللہ میں تیری مغفرت طلب کرتا ہوں. کیوں؟ اہل علم نے کہا اس میں حکمت یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی دیر کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دوری کو اپنی کوتاہی سمجھتے تھے کہ اس جگہ میں ذکر نہیں کر سکتا اللہ کا, اتنا میں اللہ کا حق اتنا ہے کہ اللہ کو ہر وقت یاد کرنا چاہیے. تو تھوڑی دیر کے لیے اللہ کے ذکر سے رک گیا میں, اس کو بھی اپنی کوتاہی شمار کر کے اس کے اوپر استغفار کرتے ہیں. اور ایک معنی یہ, دوسرے معنی بیان کیے کہ جیسے اللہ جسم میں جو گندگی ہوتی ہے تو نے اس سے مجھ کو پاک کر دیا, لیکن ایک اور گندگی ہے گناہوں کی, اللہ تو اس سے بھی مجھ کو پاک کر دے. غفرانک, تجھ سے مغفرت, تیرے سوا کون ہے جو گناہوں کو پاک کرے؟ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ, اللہ کے سوا کون ہے جو گناہوں کی مغفرت کرے؟ تو یہ احساس آدمی کی زندگی میں ہونا چاہیے, اللہ کے لیے چھوڑنا, مخلوق سے ہجرت کر کے خالق کی طرف. انی مہاجر الی ربی, میں اپنے رب کی طرف. فمن کانت ہجرتہ الی اللہ و رسولہ, حدیث میں کیا ہے؟ جس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف ہو. کیا مطلب ہے؟ علماء نے کہا اللہ کی طرف ہجرت یہ ہے کہ اخلاص اختیار کرے اپنی زندگی میں, مخلوق کو راضی کرنے, مخلوق کے لیے عمل کرنے کی بجائے اللہ کی طرف بڑھے توحید اور اخلاص کے ساتھ. اور رسول کی طرف ہجرت کیا ہے؟ آپ کی اطاعت اور آپ کی اتباع کا اہتمام کریں, رسم و رواج سے نکل کر, بدعات اور خرافات سے نکل, خواہشات سے نکل کر ایک آدمی رسول کی تابعداری اختیار کرے, رسول کے حکم کے مطابق چلے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی اتباع کرے, بدعات سے بچے, خواہش پرستی سے بچے, رسم و رواج سے بچے, ایسے رسم و رواج جس کی اسلام میں کوئی اصل نہیں, ان سے اپنے آپ کو دور نکالے, ان کو چھوڑ کے نکلے اور سنت کی طرف پلٹے, یہ اس کے لیے ضروری. یہ ہجرت ہے, اصل ہجرت یہ ہے, یہی تو اصل ہجرت ہے, ورنہ صرف جگہ کا چھوڑنا کوئی ہجرت نہیں ہے. اصل ہجرت کیا ہے؟ جس سے اللہ نے منع کیا اللہ کے لیے اس کو چھوڑ دینا, اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں کو چھوڑنا, لیکن کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. ایک آدمی شراب پیتا ہے, شراب چھوڑے لیور خراب ہوگا, اس کے لیے اللہ کے لیے چھوڑا اس نے؟ نہیں. سگریٹ چھوڑا اس نے؟ کینسر ہوگا اس لیے. شوگر اور یہ وہ چیزیں چھوڑا جبکہ حرام نہیں ہے, لیکن کس کے لیے؟ یا رمضان کے مہینے میں کھانا چھوڑا کس کے لیے؟ کولیسٹرول کم کرنے کے لیے. یہ اللہ کے لیے چھوڑنا نہیں, اللہ کے لیے چھوڑنا, اس کو ہجرت کہتے ہیں, اور یہ ثواب کا ذریعہ ہے.
تو یہ یاد رکھنے کی چیز ہے. تو المہاجر من ہاجر ما نہ اللہ عنہ. اسی طرح سے نمبر 10, مومن کا مزاج دنیا میں کیا ہو. ایک مسلمان, ایک مومن دنیا میں زندگی گزارے تو اس کی سوچ کیسی ہونی چاہیے, وہ دنیا سے دل لگائے یا نہیں, اس کا دل کس سے لگا ہوا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر. دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے, جیل ہے, اور کافر کے لیے گارڈن ہے, باغ ہے. کافر کے لیے کیا ہے؟ یہ باغ ہے. مومن کے لیے کیا ہے؟ سجن ہے. تین باتیں علماء نے اس کے بارے میں کہی ہیں. مومن کے لیے دنیا قید خانہ کا کیا مطلب ہے؟ نمبر ایک, اللہ تعالیٰ نے مومن کو یہاں آزاد جینے کے لیے نہیں چھوڑا ہے. ادخلوا فی السلم کافہ, پورے کے پورے زندگی کے تمام معاملات میں تم سب مسلمانوں اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں داخل ہو جاؤ, پابند ہو جاؤ. اس کی زندگی پابند ہے, جیسے جیل میں قیدی کی ہوتی ہے, میں ذرا گھوم کے آتا ہوں, بیٹھو اندر, ذرا میرا نکاح کا ڈریس دو, مجھ کو پہننا ہے آج. نہیں, یہاں کا یونیفارم پہنو. میں کھانے میں چاہتا ہوں, آج مرغ کھانے کو جی چاہ رہا ہے, نہیں, دال کھاؤ جیل کی. کھانے میں, لباس میں, ہر قسم کے معاملات میں پابندی, قید. تیری نہیں چلے گی, ہماری چلے گی. جیل کا قانون کیا ہے؟ بڑا آزاد تھا نا دنیا میں, جو جی میں آؤں گا کروں گا. اب تو یہاں پابند ہے, ہم جو بولیں گے تو اس کو کرنا پڑے گا, تیری منمانی نہیں چلے گی یہاں پر. مومن دنیا میں ایسا ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ نے جو حکم اس کو دیا ہے, اللہ کا حکم چلے گا میری زندگی میں, میری منمانی نہیں چلے گی. تو مومن اپنی زندگی میں اپنی مرضی سے اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کا پابند بناتا ہے, اللہ کے حکموں کے تابع ہو کر اپنے آپ کو قید کر لیتا ہے. نمبر دو, دنیا میں مومن کی زندگی ہمیشہ مصیبتوں میں رہتی ہے, وہ مصیبتوں میں پھنسا رہتا ہے, قید رہتا ہے. ایک کے بعد ایک, ایک کے بعد ایک اس پر مصیبتیں آتی رہتی ہیں, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کا گناہوں کا کفارہ کر کے اس کو جنت میں ڈال دیتا ہے. لا يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه من خطية. مومن پر بلائیں دنیا میں آتی رہتی ہیں, اس کی اپنی جان میں, اس کے اپنے گھر والوں میں, اس کے مال میں, بچوں میں, یہاں تک کہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہوتے ہوتے حال یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا ایک بھی گناہ اس پر نہیں چھوڑتا ہے, سارے گناہ اس کے مٹا دیتا ہے. لیکن اللہ اس کو کیا کرتا ہے؟ مصیبتوں میں قید رکھتا ہے. مومن اس میں مقید ہوتا ہے, آزاد نہیں ہوتا ہے. تیسرے معنی علماء نے کہا, اس کے کیا مطلب ہے مومن کے لیے قید خانہ ہے؟ کہا کہ مومن اگر دنیا میں کروڑ پتی, مالدار اور ناز و نعم میں اگر پلا ہوا ہو, ضروری نہیں ہر آدمی پہ مصیبت آئے, کچھ نعمتوں میں بھی پلتے ہیں. کہا کہ یہاں پہ کوئی بھی مومن, چاہے وہ غریب ہو یا امیر, چاہے دنیا کا سب سے مالدار مسلمان ہی کیوں نہ ہو, بادشاہ کیوں نہ ہو, جب جنت میں جائے گا اور وہاں کی آزادی, وہاں کی نعمتیں دیکھے گا, تو دنیا کی زندگی پلٹ کے دیکھے گا تو لگے گا تو قید خانہ تھا ایک دم. اصل تو یہ زندگی ہے. جیسے کوئی آدمی بہت چھوٹے گھر میں زندگی کا ایک حصہ گزارے اور اس کے بعد ایک اچھا عالیشان گھر اس کو ملے تو کیا کہتا ہے؟ وہاں تو میں قید خانے میں تھا, جیل میں تھا, اتنا چھوٹا گھر تھا جیسا جیل ہو. تو دنیا کی زندگی, اس کے اندر پابندیاں اور یہاں پر ساری چیزیں, یہاں کی نعمتیں بھی, ان کو آخرت کے ساتھ ملا کے جب مومن دیکھے گا اور جنت کے بالمقابل دیکھے گا تو یہ اس کو قید خانہ دکھائی دے گا. اور جنت اتنی اعلیٰ اور اتنی وسیع ہے, اتنی زیادہ وسیع ہے. اللہ نے خود فرمایا, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِنْ رَبِّكُمْ وَجَنَّةِ عَرْضُهَا عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ. اس کی چوڑائی کتنی ہے؟ آسمان اور زمین کے برابر ہے, اتنی بڑی جنت ہے. اور یہ کیا ہے دنیا؟ ٹریفک جام نہیں دیکھتے آپ لوگ؟ دیکھیے علاقوں کو آپ, دیکھیے پاپولیشن ایکسپلوژن, اور ایک دم تنگ ہوتی جا رہی دنیا. یہاں پر لوٹ مار, ایک دوسرے کے ساتھ دھوکے, کیونکہ دنیا دیکھیے محدود ہے, آخرت محدود نہیں ہے. آخرت جنت محدود نہیں ہے.
جو محدود ہوتا ہے اور چاہنے والے زیادہ ہوتے ہیں۔ لیلا ایک اور مجنوں کئی، یہی مصیبت ہے نا دنیا کی، دنیا میں نعمتیں عہدہ ایک اور چاہنے والے کئی، سیٹ ایک اور کینڈیڈیٹ کئی، دنیا کا یہ حال ہے، چیز ایک چاہنے والے کئی، سارا جھگڑا اسی وجہ سے۔ آخرت میں ایسا نہیں ہے کہ ایک ہی چیز ہے وہ کسی کو نہیں ملے گی اب لڑو، نہیں، جو جتنا کرے گا، مرد ہو عورت ہو، جتنا کرے گا اس کو اللہ تعالیٰ دے گا، وہاں کوئی محدودیت نہیں ہے، دنیا محدود ہے۔ کتنا نادان انسان ہے کہ اپنی ساری کوششیں اس محدود مٹنے والے گھٹیا کے لیے لگا دے اور اس اعلیٰ ترین اور بہترین اور وسیع اور نہ ختم ہونے والے، ہمیشہ ہمیشہ باقی رہنے والے کو چھوڑ دے۔ اس سے زیادہ بدترین مینٹالٹی والا اور بے وقوف کون ہو سکتا ہے، جاہل اس سے زیادہ کون ہو سکتا ہے، جو ایک دن کے لیے زندگی بھر کا خطرہ مول لیے، ایک دن کا راجہ بنے اور اس کے بعد جیل میں ڈال دیا جائے، کسی آدمی سے کہا جائے ایک دن قید میں اس کے بعد تجھ کو بادشاہ بنائیں گے، یا دوسرا آپشن، ایک دن بادشاہ بنائیں گے اس کے بعد قید میں، کیا چنے گا آدمی؟ جانے تو پہلا دن، ہاں پہلا دن بادشاہ وہ چنو، کہے گا کوئی نہیں، وہ کہے نہیں ہمیشہ کی قید کون چاہیے، نہیں چاہیے مجھ کو، ایک دن کی قید چل جائے گی، ہمیشہ کے لیے بادشاہت ملے گی، نہیں بھی ملی آزاد کیے تو بھی چلے گا۔ یہی معاملہ ہے، زندگی بھر دنیا کی زندگی قید کی ہے، مرنے کے بعد کی زندگی ہمیشہ کے لیے آزاد۔ لہم ما یشاؤون فیہا ولدینا مزید، جو چاہیں گے ان کو ملے گا، ہمارے پاس اور زیادہ ہے، یعنی ہمارے پاس تمہاری چاہت سے زیادہ ہے، دنیا میں چاہت سے کم ہے، دنیا میں چاہت کے مطابق نہیں ہے، حاجت کے مطابق، اس کو یاد رکھیے، دنیا میں جو کچھ بھی ہے وہ انسان کی چاہت کے مطابق نہیں ہے، حاجت کے مطابق ہے، آخرت میں انسان کی حاجت نہیں ہے اور چاہت سے زیادہ ہے، پیشاب آئے گی، پاخانہ، بھوک لگے گی، پیاس لگے گی، کچھ بھی نہیں وہاں پہ، وہاں جاب ڈھونڈنے کے لیے جانا ہے فائل لے کے، آئی ٹی میں تھا میں، نہیں، وہاں پر جو چاہے ملے گا، کبھی ختم نہیں ہوگا اور اس کی چاہت سے بہتر ہوگا، تو اس کو برباد کر کے یہاں پانا اور پھر چھوڑ کے بھی جانا کتنی نادانی ہے۔ اس لیے مومن دنیا کو کیا سمجھتا ہے اپنے لیے؟ قید خانہ، مطلب چار دن کا قید خانہ، اس کے بعد آزادی ہے، اس کا دل باہر سے لگا رہتا ہے قید خانے سے نہیں، وہیں سجا رہا، سب ڈرائنگ کر رہا، ایک دم اچھا مزین کر رہا اس کو، ہاں پوچھ اوچھ کے ایک دم چمکا رہا اس کو، کرتا ہو تو یہاں رہنا تھوڑی ہے، چار دن رہنا، باہر جانا ہے، اصل گھر میرا باہر ہے۔ اسی طرح سے مومن دنیا سے دل نہیں لگاتا ہے، اس کو قید خانہ سمجھتا ہے، اس کا دل چاہتا ہے یہاں سے جلدی نکلنا ہے، جیسے اللہ کا فرشتہ آئے گا چلا جاؤں گا، میرے یہاں دل لگانا نہیں، مجھ کو میرا دل لگایا آخرت سے۔ یہ مزاج ہمارا ہونا چاہیے، یہاں دل نہیں لگائیں، آخرت سے دل لگائیں، یہ اصل ہے جس کو یاد رکھنا ضروری ہے۔ میں سمجھتا ہوں وقت ہو گیا ہے، ہو گیا ہے، انشاءاللہ مزید اس میں جو باتیں ہم اگلی مجلس میں انشاءاللہ دیکھیں گے۔ اقول ھذا واستغفر اللہ لی ولکم۔